बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदीद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। और मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ साइम खान मौजूद हैं। आप लोग कैसे हैं, क्या हाल चाल है? कल जनाब थ्रू आउट द डे कवरेज रही और केपी में सेनेट के इलेक्शन यानी मखसूस नशिस्तों के हलफ बर्दारी के बाद फिर सेनेट इलेक्शन वहां पर हुए 11 नशिस्तों पर, और इलेक्शन का मरहला तो मुकम्मल हो गया, लेकिन बहुत कुछ इससे कहते हैं ना बहुत सारी चीजें सामने आ गई। एक तो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हम शुरू से सुन रहे थे, चाहे वो इनके कोई इन्होंने जलसा करना हो, कहीं पर इन्होंने लॉन्ग मार्च करना हो, या फिर मुज़ाकरात का मामला हो, या फिर जो इनके दीगर लाइक शाह महमूद कुरैशी और दीगर जो हैं उनकी ख्वाहिश ये है कि मुज़ाकरात की तरफ जाए। एक तरफ हम देखते हैं कि तहरीक की तरफ जाना चाहते हैं। कल के इलेक्शन में बहुत सारी चीजें खुल के आ गई, इनके इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए। इनका जो वर्कर है वो ये कह रहा है जी कि एक तो उन्हें सुना नहीं गया, उन्हें नजरअंदाज किया गया। ये जो फॉर्मूला तय पाया है अपोजिशन के साथ, ये कैसे हो गया? ये बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो इस वक्त वर्कर के जहन में कुछ सवाल आते हैं। अब ये 11 नशिस्तों पर जो तयशुदा फार्मूला था यानी कि अपोजिशन जमातों और हुकूमत के दरमियान 6 और 5 का, तो उस हवाले से ऐसे ही फार्मूले के तहत सेनेटर मुंतखब हो गए। 7 जनरल नशिस्त पर पीटीआई के 4 और अपोजिशन के 3 सेनेटर्स कामयाब हुए। अब तहरीक इंसाफ से भी क्या क्या जी, तो तहरीक इंसाफ से मुराद सईद सबसे ज्यादा 26 वोट लेकर कामयाब हुए। फिर फैसल जावेद, मिर्जा मोहम्मद आफरीदी, नूरुल हक कादरी सेनेटर बन गए। अपोजिशन के मौलाना अताउल हक दरवेश, तलहा महमूद और नियाज अहमद भी कामयाब हुए। अब टेक्नोक्रेट की जो 2 नशिस्तें थीं, टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर हुकूमती उम्मीदवार आजम सवाती और JUI के दिलावर खान कामयाब हुए। इसी तरह खवातीन की नशिस्तों पर हुकूमती उम्मीदवार रुबीना नाज और पीपल्स पार्टी की रुबीना खालिद सेनेटर मुंतखब हुई। अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ये कहते हैं कि साबित हुआ हम बिकने वाले नहीं और ना ही हम झुकने वाले हैं। जनरल नशिस्तों पर पार्टी वोट किसी और को कास्ट नहीं हुआ। टेक्नोक्रेट की सीट पर हमारा 1 वोट ऑपोजिशन को मिला। तो ये वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर कहे थे। उन्होंने मजीद ये भी कहा कि हुक्मरान इत्तेहाद को सेनेट में भी 2/3 अक्सरियत अब मिल चुकी है। पीपल्स पार्टी 26 सेनेटर्स के साथ सेनेट की सबसे बड़ी पार्टी करार पाई। उसके बाद फिर हमारे पास आ जाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 22 सीट्स के साथ, फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 20 सीट्स के साथ, और इसी तरह फिर JUI 7 सीट्स के साथ। ये उनके पास सीट्स हैं तमाम तर पार्टीज के लिए। अच्छा, उसके बाद फिर हम ये देखते हैं कि JUI के पास जैसा आपको बताया कि 7 सीट्स हैं, BAP के 4, जबकि MQM और ANP के 3 सेनेटर्स मुंतखब हुए। अच्छा, काफ लीग, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और MWM और नेशनल पार्टी का एक सेनेटर है। सो PTI के सेनेटर्स की तादाद 16 है और PTI को 6 आजाद सेनेटर्स की हिमायत भी हासिल है। अब बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन हो गई अगर हम सेनेट की कॉम्पोजिशन की यहाँ पर बात कर रहे हैं, लेकिन भाई आपको तो पता ही है कि आखिर तक मामलात ही रहे। वो जो नाराज अरकान का ग्रुप था वो मान ही नहीं रहा था, बहुत लेट जाके वो माना, और फिर उसमें से भी एक शख्सियत यानी कि खुर्रम ज़ीशान वो आखिर तक नहीं माने, नहीं तो फिर ये तमाम तर सूरत हाल हमारे सामने इसी सिनेरियो के साथ आ रही थी। अब सवाल ये है कि जो नाम आए थे उस पर बड़ी बहस हो रही थी कि नाम कहाँ से आए हैं, किसके अप्रूवल से आए हैं, क्या बानी ने ये नाम दिए हैं, ये नाम क्यों दिए गए हैं, लोगों को नजरअंदाज क्यों किया है। तो वो जो नाराज अरकान है, क्या जो उनकी ग्रीवेंसेस है वो दूर हुई कि नहीं हुई? क्योंकि जिस तरीके से कल वो बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे वो सबके सामने है कि वो क्या कहना चाह रहे थे अली अमीन गंडापुर के हवाले से। अच्छा, फिर दूसरी इस चीज पर भी बहस चल रही थी कि 6-5 का फॉर्मूला किसने तय किया, और जब 6-5 का फॉर्मूला तय हुआ तो क्या जो नाराज अरकान थे उनके इल्म में नहीं था, पार्टी से मुशावरत नहीं की गई थी, कोई कोर कमेटी का इजलास नहीं हुआ था, अपने तक बड़ी कोशिशें की गई, लेकिन मुशावरत हुई, मुशीर बनाने के लिए बड़ी कोशिशें की गई। बट देन अगेन ये 6-5 का फॉर्मूला अगर तय हुआ था तो फिर अरकान नाराज क्यों हुए? एंड सदफ यू वर राइट व्हेन यू सेड कि खुर्रम ज़ीशान साहब जो एक नाराज कैंडिडेट थे वो कहाँ गए? मतलब वो तो कल नजर ही नहीं आए। हाँ, रात गए, वो टीवी चैनल्स पे तो हमें दिखाई दे रहे थे, लेकिन सुबह कहाँ पे थे? इलेक्शन वो अपने बयानात भी टीवी चैनल्स पे हमें देते हुए दिखाई दिए। लेकिन ये है कि अब ये जो एक मामला था खास तौर पे, लेकिन एक चीज तय है कि जो अदम एतमाद वाला मामला था वो अब टल गया है, इन द सेंस कि जाहिर है अब एक तरीके से जो चाह रहे थे वजीर आला KP वो हो गया है। सो ये मामलात हैं। कुछ सवाल ये भी हैं पार्टी के लोगों के जहन में कि बहुत सारे इश्यूज हैं, जब मुज़ाकरात की बात आती है तो कहा जाता है जी हम इन लोगों के साथ नहीं बैठेंगे, ये चोर हैं, ये डाकू हैं और इनके पास तो कोई इख्तियारात ही नहीं है। लेकिन जब नशिस्तों की बात आती है, सेनेट की सीटों की बात आती है, तो फिर अपोजिशन जमातों के साथ बैठ भी जाते हैं। तो खबर गुमन हमारे साथ हैं, उनसे जरा बात कर लेते हैं कि अब हमारे सामने क्या तस्वीर आई है। खबर इलेक्शन तो हो गए हैं,
لیکن اب ہمارے سامنے کیا کیا چیزیں آئی ہیں؟ ایک تو پارٹی کے اندر جو اختلافات ہیں وہ کس حد تک ہیں، ذرا اس پہ روشنی ڈالیے گا. دوسرا پھر ہمیں منظرنامہ بتائیے گا کہ اب سینٹ میں کیا نقشہ ہے، ان عددی کی اکثریت کس کے پاس ہے اور کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں، جو سب سے پہلی صورتحال وہ یہ ہے کہ کے پی کے اندر اب جو سیاسی پارٹی ہے جس کو ہیڈ کرتے ہیں جنید اکبر، ہم نے کل بھی دیکھا کہ جس کے جنرل سیکرٹری ہے وہاں پہ علی اصغر صاحب، اور باقی جو لوگ ہیں آصف خان کا بھی آپ نے ٹویٹ رات کو دیکھا. یہ سارے لوگ ابھی بھی اس بات کے اوپر واضح ہیں کہ یہ جو لسٹ جس کے اوپر اب الیکشن ہو گیا ہے، یہ جو لوگ اب سینٹر بن گئے ہیں، کیا یہ لسٹ بانی کو دکھائی گئی تھی یا اسی لسٹ کو بانی نے فائنل کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ اس حوالے سے ان کے اگر ہم گزشتہ روز کے ٹویٹس دیکھیں ایکس کے اوپر جو ان کی تحریریں سامنے آئی ہیں تو وہ اسی شک کا اظہار کر رہے ہیں. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ علی مین گنڈا پور صاحب ہیں، وہ جو بات کر رہے تھے پوری طرح انہوں نے اس بات کو نبھایا ہے اور کامیابی کے ساتھ جو ان کا پلان تھا اس کو انہوں نے اپنے منطقی انجام تک پہنچایا ہے. وہ 5 اور 6 کا جو فارمولا تھا جو اپوزیشن کے ساتھ انہوں نے طے کیا تھا وہ کر لیا ہے. اب اس کے اوپر ایک اور جو تبصرہ یہ ہو رہا ہے کہ پارٹی کو کے پی کے اندر اب آپ نے اپوزیشن کے ساتھ بٹھا دیا ہے. اب جو وہاں پہ جو ایک ہی بات سامنے آ رہی ہے کہ اپوزیشن اور حکومت نے مل کے کامیابی کے ساتھ یہ کام کر لیا ہے. تو پارٹی کی جو اپنا ایک تشخص ہے، پارٹی کی اپنی ایک آئیڈینٹی ہے، پارٹی کی اپنی ایک آئیڈیالوجی ہے، اس کے اوپر اب کل سے لوگ سوالات اٹھا رہے ہیں کہ 6 سینٹرز، یہ جو 6 سینٹ کی سیٹیں ہیں ان کو حاصل کر کے پاکستان تحریک انصاف کو کیا وہ کون سے مقاصد ہیں وہ جو حاصل کر پائیں گے. آلریڈی آپ جو ہے سینٹ کے اندر موجود تھے اور اس سے پہلے بھی جب حکومت کو ضرورت پڑی تھی 2/3 میجورٹی کی 26ویں آئینی ترمیم، تو وہ آپ نے دیکھا وہ ہو گئی تھی. تو اب تو واضح طور پر ان کے پاس جو ہے 2/3 اکثریت جو ہے اپر ایوان میں بھی ہو گئی ہے، لہٰذا اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. مطلب جو بھی آئینی ترمیم کرنی ہے اس وقت حکومت نے وہ آرام سے کر لے گی. پہلے بھی تھوڑے سے مشکل ضرور پیش آئی تھی لیکن وہ نمبر گیم جو ساری وہ پوری ہو گئی تھی. تو مجھے لگ رہا ہے کہ اب جو علی مین گنڈا پور صاحب کے اوپر ایک بہت بڑا ان کی شخصیت کے اوپر یا ان کا جو کردار ہے پارٹی کے اندر، سب سے بڑا سوال اب یہ اٹھے گا کہ اب جو ایک تحریک شروع ہوئی ہے 5 اگست کو، جس تحریک کو اپنے نقطۂ عروج کیا اب یہ تمام تر کامیابیاں حاصل کرنے کے بعد علی مین گنڈا پور صاحب اس تحریک کو بھی نقطۂ عروج تک پہنچائیں گے یا نہیں؟ یہ سب سے اہم سوال ہے. لگ یہی رہا ہے کہ پارٹی کے اندر جو ایک ٹوٹ پھوٹ کا عمل ہے جو پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ لیکن خاور از اٹ دیٹ سمپل. علیمہ خان صاحبہ جاتی ہیں اپنے بھائی سے ملاقات کرتی ہیں تو کیا وہ یہ چیز نہیں بتا سکتی تھی کہ بھائی پارٹی میں کس کی اپروول ہے نام پہ، کون سے نام دیے گئے ہیں؟ کیا یہ بہت مشکل کام تھا پتہ لگانا؟ دیکھیں 2 چیزیں ہیں صدف اس کے اوپر نا. ایک طرف تو ہمیں یہ بتایا جاتا ہے پارٹی کے اندر سے، یہ پارٹی کے لوگ یہ کہتے ہیں اور علیمہ خان صاحبہ خود بھی یہ کہتی ہیں کہ جی ہمارا پارٹی کی جو سیاست ہے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم اپنے بھائی کی رہائی کے لیے کوششیں کر رہے ہیں اور اسی سلسلے میں جو جیل مینول کے اندر جو خاندان کے لوگ جو ہیں ان کو ملنے کا ایک وقت کا تعین ہوتا ہے تو اسی جو ہے وہ اجازت نامے کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اجازت ملتی ہے اور ہم اپنے بھائی کے ساتھ جا کے ملتے ہیں. تو کیا بھائی ان کے ساتھ کوئی سیاسی بات کرتا ہے؟ جو تھوڑا بہت ہم نے دیکھا ہے کہ اس طرح کے معاملات میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ یہ انہوں نے کوئی مشورہ دیا ہوگا اندر اپنے بھائی کو اور بھائی نے یا ان کے ساتھ کوئی ایسے معاملات ڈسکس کیے ہوں گے جو پارٹی کے سیاسی معاملات ہیں. کیونکہ سیاسی معاملات کے لیے آپ نے دیکھا بیرسٹر سیف ملتے ہیں، علی مین گنڈا پور ملتے ہیں، بیرسٹر گوہر ملتے ہیں، جو سارے لوگ ہیں ان کی تواتر کے ساتھ ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں اور یہ سارے لوگ جو ایک ہی بات کر رہے ہیں. لیکن اس کے برعکس جو ہے ظاہر ہے سیاسی پارٹی جو ہے کے پی کی وہ مختلف بات کر رہی ہے. تو یہ بات کہنا کہ کیا جو ہے علیمہ خان اس معاملے کے اندر کوئی کلیریفیکیشن کر سکتی تھی، میں نہیں سمجھتا. وہ اگر کوئی کلیریفیکیشن کرتی بھی تو ان کی بات کو اس انداز سے لیا جاتا. آپ نے دیکھا ہوگا
کہ جب بھی کبھی علیمین گنڈاپور یا باقی بھی کسی پارٹی عہدیدار کے سامنے یہ بات رکھی جاتی ہے کہ جی علیمہ خان صاحبہ تو یہ بات کر رہی ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ علیمہ خان کا پارٹی کی سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو میں نہیں سمجھتا ان کا کہنا اس حوالے سے یا ان کی بات اس حوالے سے کوئی وزن رکھتی ہے پارٹی کی کے ظاہر معاملات میں. جی چلیں تھینک یو سو مچ. خبر ہمارے ساتھ تھے، ساری صورتحال پر بات کر رہے تھے. اب دیکھنا یہ جی مزید سیاسی معاملات کیسے آگے بڑھیں گے وہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. چلیں جی آگے بڑھتے ہیں اور پروگرام میں اب آپ کو بتاتے ہیں موسم کی صورتحال کے حوالے سے. کل ہم نے دیکھا کہ جس طرح کے دلخراش مناظر بابو سر ٹاپ سے ہمیں دیکھنے کو ملے. اب حالیہ بارشوں نے ملک کے کئی شہروں میں موسم کا مزاج بگاڑ دیا ہے. جڑواں شہروں میں پوری رات بارش ہوتی رہی اور موسلا دھار بارش ہوتی رہی. راولپنڈی اسلام آباد میں طوفانی بارش ہوئی ہر طرف پانی ہی پانی. سیکٹر F6 سے ملحق سید ویلج کے برساتی نالے میں طغیانی آ گئی، ریلا گاڑی بہا کر لے گی. اب آپ یہ دیکھیں کہ اب جس طرح کی ویڈیوز منظر عام پر آ رہی ہیں، پوری گاڑیاں ریلوں میں بہ رہی ہیں اور یہ بڑے دلخراش مناظر ہیں، کیونکہ دین اگین صدف یہ تو شہریوں کا نقصان ہو رہا ہے، اس نقصان کی بھرپائی تو کوئی بھی نہیں کرے گا نا. یہ تو آپ ہی دیکھیں ہر سال ہی مانسون کا سیزن آتا ہے، ہر سال ہی بارش ہوتی ہے، لیکن میں نے ابھی تک ریسنٹ اگر ہم پاسٹ کی بات کر لیں، میں نے راولپنڈی اسلام آباد سے ایسے مناظر نہیں دیکھے جو آج کل دیکھے جا رہے ہیں. سو جو مانسون کا نیا اسپیل ہے، دارالحکومت آپ دیکھیں پانی ہو گیا ہے. اب تو ہم تو کہہ کے نہیں تھکتے تھے کہ دارالحکومت میں جی پانی ٹھہرتا نہیں، لیکن بارش بہت زیادہ ہو رہی ہے. اچھا جی ڈپلومیٹک انکلیو میں پھر پانی آ گیا ہے اور راولپنڈی میں موسلا دھار بارش اور طغیانی کے باعث جو رابطہ سڑکیں ہیں وہ متاثر. اب آپ سوچیں کہ یہاں پہ لوگوں کا جو لائف روٹین ہے وہ کتنا ڈسٹرب ہوا ہوگا. نالا لئی کی سطح خطرناک حد تک بلند ہوئی ہے. بابو سر ٹاپ کی آپ بات کر رہے تھے تو وہاں پر جی گلیشیئر پگھلنے سے لینڈ سلائیڈنگ سے 15 مقامات پر راستے بند ہو گئے ہیں اور سیلابی ریلیں نے تباہی مچا دی ہے. 8 سیاحوں کی 8 گاڑیاں بہ گئی ہیں اور افسوسناک خبر یہ ہے اس میں کہ 5 کی لاشیں اس میں سے نکالی گئی. اچھا جی ان میں سے 4 کو ریسکیو بھی کر لیا گیا ہے. کئی سیاح اس وقت لاپتہ ہیں اور تعلق جو 2 لاشیں ملی ہیں ان کا تعلق لودھنا سے ہے. اچھا بڑی تعداد میں سیاح شاہراہ بابو سر پر پھنس گئے ہیں. سوات میں سیلاب نے پھر سے تباہی مچائی. اب آپ کو سوات کی بھی اپڈیٹ بتا دیتے ہیں. لینڈ سلائیڈنگ اور سیلابی ریلے کی وجہ سے 4 بچے جہاں بحق ہوئے، 1 لاپتہ ہو گیا. مدین میں گھر پر لینڈ سلائیڈنگ سے 3 بچے دب کر جہاں بحق ہوئے، ماں زخمی ہوئی. اور اسی طرح مالم جبہ کی اگر بات کی جائے تو مالم جبہ کے علاقے میں 2 بچے سیلابی ریلے میں بہ گئے، 1 کی لاش نکالی گئی ہے، دوسرا بچہ اس وقت بھی لاپتہ ہے. تو یہ تمام افسوسناک بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ سیاح یہاں پر تھے، مطلب وہ اپنی ظاہر ویکیشن پلان کر کے یہاں پر آئے ہوں گے اور ان کا اس ساری صورتحال میں پھنس جانا. تو مانسون کا سیزن اب کہتے ہیں نا کلائمیٹ چینج کی وجہ سے اتنا زیادہ انپریڈکٹیبل ہو گیا ہے. جس طرح کی بارش ہو رہی ہے، کہیں کلاؤڈ برسٹ ہو رہا ہے، کہیں پر جی آپ دیکھ لیں لینڈ سلائیڈنگ ہو رہی ہے. کراچی کے لیے کتنی پریڈکشن تھی نا، پہلے 18 سے 20 تھی، پھر 20 کے بعد سے پریڈکشن ہوئی، لیکن ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر بارش نہیں ہو رہی. تو ایوری تھنگ از لائک سو انپریڈکٹیبل. تو آپ لوگوں نے بڑا احتیاط کرنی ہے. بالکل، اور موسمیاتی تبدیلیوں کو ہم اتنا سویئرلی سامنا کر رہے ہیں نا کہ اب یہاں پر پریڈکشنز بھی جو ہیں وہ انسرٹن ہوتی جا رہی ہیں. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگر 18 کی پریڈکشن دی ہے PDMA نے ہمیں تو 18 کو بارش ہو جائے گی، نہیں، کیونکہ موسمیاتی تبدیلیوں کا سامنا ہے ہمیں. اور اگر آپ لوگ اپنے ٹرپس پلان کر رہے ہیں تو یو نیور نو کہ اس ٹائم پر بارش ہو رہی ہے، اس ٹائم پر کیا صورتحال ہے. تو اس لیے آپ سے یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگ گریز کریں اس موسم میں. جب تک مانسون کا موسم چل رہا ہے آپ لوگ ٹریول کرنے سے گریز کریں. خدا را فیملیز کو نہ رسک پہ لے کے جائیں. آپ کے ساتھ بچے ہوتے ہیں، آپ کے ساتھ آپ کی فیملیز ہوتی ہیں، اتنا بڑا رسک نہ لیں. تھوڑی دیر بعد چلے جائیں، 1 مہینہ ویٹ کر لیں. کیونکہ یہ جو خاص طور پہ جولائی اور اگست میں جو یہ سلسلہ رہے گا یہ اسی طرح کا رہے گا. اور آپ دیکھ لیں کیسی تباہ کن بارشیں. اور ظاہر ہے یہ تو وہ اسپاٹ ہے، یہ ٹریول اسپاٹ ہے جہاں پر لوگ جاتے ہیں، ٹورزم اسپاٹ ہے یہ. لیکن وہ جو راستے ہیں، اگر کوئی لوگ بائی روڈ جا رہا ہے تو کوئی KP سے جا رہا ہے، تو کوئی اسلام آباد سے جا رہا ہے، تو کوئی لاہور سے جا رہا ہے، تو یہ تمام تر صورتحال ان کے لیے بڑی پرابلمٹک ہو سکتی ہے. تو شفیع اللہ قریشی چلاس سے ہمارے نمائندے ساتھ ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں. شفیع بتائیے گا، شارع قراقرم بند ہے، مسافر سیاح پھنسے ہوئے ہیں، تو یہاں پر کس طریقے سے ریسکیو کیا جا رہا ہے؟ جی شفیع اللہ قریشی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ چلیں رابطہ کریں گے. ظاہر ہے وہاں پر موسم کی صورتحال ایسی ہے، جس طریقے سے سگنلز کے ایشو ہوتے ہیں یہاں پر یہ بھی صورت ہے. لیکن آپ دیکھیں جس طریقے سے گاڑیاں جو کہ پانی کے ریلے بہ جانے کے بعد
ऐसी कोई तबाहकुन मंजर यहाँ पर लग रहा है, किस तरीके की यहाँ पर आप देखें सूरत हाल बनी है? अच्छा, जो बाबूसर टॉप से रात के हमें मनाजिर आए हमारे सामने वो बड़े दिलखराश थे। उसके बाद अगर जीबी की बात की जाए तो वहाँ पर इस वक्त अलर्ट जारी कर दिया गया है। वहाँ पर सयाहों के लिए गेस्ट हाउसेस खोल दिए गए हैं और जो गेस्ट्स वहाँ पर सयाह फंसे हुए हैं उनके लिए इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। शफीउल्लाह ने हमें ज्वाइन कर लिया। शफी, इस वक्त बताइएगा कि शराय कराक्रम बंद है, मुसाफिर और सयाह फंसे हुए हैं, क्या सूरत हाल है? रेस्क्यू के ऑपरेशन के हवाले से भी अपडेट कीजिएगा। जी, गुज़िश्ता दिनों अचानक सैलाबी रेला आने की वजह हर तरफ जो है कि वो एक अफरा तफरी फैल चुकी है और जगह जगह जो है कि शराह मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी है, जिससे जो है मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। और जो साथ साथ जो है कि अगर रेस्क्यू ऑपरेशन की अगर बात की जाए, रात देर तक इंतजामिया के साथ मुकामी अफराद ने भी जो है कि वो रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा लिया है। ताहम कहीं से आयों को जो है कि वो शहर मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि सैकड़ों अफराद को जो है कि मुकामी पनाहगाहों में जगह भी दी गई है। और ताहम जो है कि जो लापता सयाह उनकी तलाश अभी भी जारी है। और साथ आपको ये भी बताता चलूँ कि जो शाहराहों की बंदिश की वजह से कई अफराद अभी भी फंसे हैं और कई का जो राब्ता मुनक़ता था, जो अपने प्यारों से राब्ता नहीं कर सके थे, उनका भी जो है कि जो इंतजामिया है और मुकामी अफराद है अपनी मदद के तहत और उनको जो है कि सिटी तक पहुंचा दिया गया ताकि वो अपने प्यारों से जो है कि वो राब्ता कर सकें। और इसी तरह साथ साथ जो दीगर अफराद थे जो फंसे हुए थे उनको जो है कि मुकामी आबादियों में तक उनको बाकायदा पूरी तरीके से रज़ाकारों ने यानी जगह दे के महफूज जगह तक उनको यानी सेटल किया गया। और दीगर जो कराक्रम हाईवे की अगर बात की जाए तो उसकी भी जो है कि ताहम बहाली न हो सकी है। और हालिया दिनों जो बारिशें हुई हैं इससे कबल भी तो दियामी की जो बलाई इलाके हैं वो भी ताहाल मुतासिर हैं और राब्ता सड़कें मुतासिर होने की वजह से इलाके में खुराक और सेहत और सियाहत की जो है कि किल्लत का भी सामना है। और इस वक्त जो अगर करंट सिचुएशन देखी जाए तो इससे ये चीज़ें सामने आती हैं और जो लापता लोग हैं अभी तक वो सामने नहीं आ पाए हैं और भारी मिकदार में मलबा पड़ा हुआ है। और एक्टिवेटर की अगर मशीनरी अगर देखी जाए तो वो नापीद है और बहाली के काम में काफ़ी मुश्किलात पेश आ रही हैं। शफीउल्लाह, आपने हमें बताया कि अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मिसिंग हैं, जिनको रेस्क्यू करना है और भारी मशीनरी एक्सकेवेटर के लिए आपने बात की, वो ज़रूरी है। थैंक यू सो मच शफीउल्लाह हमें सारी अपडेट्स देने के लिए। इसी पर बात कर लेते हैं। तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत फैजुल्लाह फिराक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फैजुल्लाह फिराक साहब, सबसे पहले तो जरा इस पर कमेंट कर दीजिएगा कि रेस्क्यू कैसे किया जा रहा है। अभी भी बहुत सारे लोग हैं जिनकी तलाश जारी है, क्या आप लोगों के पास रिक्वायर्ड इक्विपमेंट और मशीनरी नहीं है, जैसे कि अभी हमारे नुमाइंदे इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे थे? मान रहीम, बहुत शुक्रिया। जहाँ तक इक्विपमेंट्स की बात है, जहाँ तक रेस्क्यू ऑपरेशन की बात है, तो गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान ने गुज़िश्ता रात से अपने वसाइल से बढ़कर यहाँ पे रेस्क्यू करने की कोशिश की है। एक्सकेवेटर्स यहाँ पे लगा दिए गए हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट के पास जो अवेलेबल जो इक्विपमेंट्स थे उनको जेर इस्तेमाल में लाया गया, एक्सकेवेटर से पहुंचा दी गई। और हमने राब्ता किया नारायण कागान साइड से भी कि वहां से भी एक दो एक्सकेवेटर आके इस पर काम का आगाज कर दें। और कल जो अफसोसनाक किस्म के यहाँ पे 11-12 मकामात पर सैलाबी रेले आ गए, जिससे 15 से 20 जो गाड़ियां की टूरिस्ट की वो जद में आ गए, जिसमें बदकिस्मत फैमिलीज थी कुछ, जिसमें जो 2 की लाशों की शिनाख्त हुई उनका लोधरा से ताल्लुक था। बाकी 3-4 जख्मियों को हमने रिकवर किया था जिनकी तभी इमदाद हो चुकी है। बाकी जो लापता अफराद है वज़ीर-ए-आला गिलगित बल्तिस्तान के अहकामात की रोशनी में तमाम तर वसाइल को बरूकार लाया जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर खुद वहाँ पे आपके पास कोई इनका डेटा नंबर है, कितने लोग हैं जो लापता हैं और किन किन जगहों से उन्हें रेस्क्यू करना है? ये 5-6 मकामात हैं, जिसमें जल है, जिसमें ग्याच है, जिसमें परिका है और इसी तरह के 3-4 बल्कि 6 मकामात हैं जहां पे इनको रेस्क्यू लापता अफराद की तलाश हम कर रहे हैं इस वक्त। और उनके लिए सर्च ऑपरेशन का हमने आगाज कर दिया है।
अफवाज पाकिस्तान भी इसमें हिस्सा ले रही है, गिलगित बल्तिस्तान स्काउट भी है, डिजास्टर मैनेजमेंट भी है। चूंकि ये रेले बहुत बड़े रेले थे जिसमें इस पूरे मुकामी आबादी का भी, इस शाहरा बाबूसर पर आप देखें 50 जो मकानात हैं लोगों के वो तबाह हो चुके हैं। एक जो मिसिंग पर्सन है वो लोकल भी है, मेरे खुद फैमिली से उसका ताल्लुक है, मेरे खानदान का एक फर्द इसमें गायब है और जो मुकामी आबादी से उसका ताल्लुक था। उसके अलावा जो बेगर जो सयाह है, टूरिस्ट हैं, उनका ताल्लुक बेगर प्रोविंसेस से, खासकर पंजाब से उनकी ज्यादा तादाद बताई जा रही है। जो डेड बॉडीज रिकवर हुई थी इनका ताल्लुक लोधरा से था। और इस वक्त जो गाड़ियां हैं 15 से 20 गाड़ियां वहां पे मलबे की शक्ल में मुख्तलिफ जगहों पे फंसी हुई हैं। उनमें से 4 से 5 गाड़ियों को हमने निकाला है और उसके अंदर लोग मौजूद नहीं है। मजीद फर्दर जो है ना, जो वहां पे सर्च ऑपरेशन है वो वहां पे इस वक्त जारी है और हमारी पूरी कोशिश है कि हम सर्च ऑपरेशन। अच्छा फैजुल्लाह साहब, इस वक्त जो सयाह फंसे हुए हैं उनके लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं, जो खासतौर पर अपनी फैमिलीज के हमरा हैं, उनकी रिहाइश के लिए क्या बंदोबस्त किया जा रहा है, जरा इस हवाले से भी अपडेट कीजिएगा। हाँ बिल्कुल, उनके हवाले से अच्छी खबर है और 200 से 300 के करीब जो टूरिस्ट थे यहाँ पे फंस गए थे और 100+ जो टूरिस्ट थे वो शाहरा बाबूसर के मुत्तसिल इलाकों में स्टक हो गए थे और वहाँ पे जो मुकामी आबादी है 100 के करीब लोगों को मुकामी आबादी ने अपने घरों में पनाह दी थी। क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान का जो मुआसलाती निज़ाम है वो फाइबर के ऊपर है, डिजास्टीरियस इलाका है, डिजास्टर आते हैं और फाइबर टूट जाते हैं। उसी वजह से वहाँ पे राब्ता कारी का निज़ाम नहीं था, लोगों को अपने घरों से राब्ते नहीं थे। उस वजह से 100 लोग जो है ना मुकामी आबादी ने अपने घरों में पनाह दी हुई थी, पनाह दिया था और वो वहाँ पे मौजूद था। अब उन 100 लोगों को उन वैलीज से शहर की तरफ इस वक्त मुंतकिल किया जा रहा है। 50 के करीब मुंतकिल हो चुके हैं, जबकि 200 के करीब ऐसे टूरिस्ट हैं जिसको रात को सूबाई गवर्नमेंट के ने और मुकामी लोगों ने मिलकर चलाश शहर मुंतकिल किया जा चुका था। वहाँ के जो होटल्स हैं, वहाँ के गेस्ट हाउसेज हैं और वहाँ के सरकारी गेस्ट हाउसेज, लोगों के अपने प्राइवेट निजी होटल, सबको मुफ्त टूरिस्ट के लिए खोल दिया गया था। कोई चार्जेस नहीं थे, खाना वहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है, फूड पैकेट्स उनको दिए गए हैं और बाद मुकामात पे खेमे भी उनको प्रोवाइड किए जा चुके हैं। तो इस हवाले से कोई परेशानी का सामना नहीं है। वहाँ पे वॉलंटियर मुतहरिक है, वहाँ पे लोग मुतहरिक हैं, हुकूमत मुतहरिक है, इन चीजों का कोई इशू नहीं है। कोई इशू नहीं है, आपने बताया। थैंक यू सो मच फिराक साहब। लेकिन बहुत सारे सयाह फंसे हुए हैं जिनको रेस्क्यू इस वक्त करना है और सर्च टीमें वहाँ पर मौजूद हैं। वो ये भी बता रहे थे तर्जुमान हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान कि उनकी फैमिली से भी एक शख्स जो है वो लापता है। तो हम दुआ गो हैं कि जल्द अज जल्द इनको बाजियाब कराया जा सके। बहरहाल लेकिन एक मैसेज हमारे प्लेटफॉर्म से ये है कि हम ही आपको ये कह रहे होते हैं कि देखें जी, अपनी छुट्टियों को, वेकेशंस को अच्छे से एंजॉय किया करें, जगहों को एक्सप्लोर किया करें, ट्रैवल किया करें, घुमा फिरा करें। लेकिन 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 आप लोगों ने वेदर को देखते हुए अपनी सारी वेकेशंस को प्लान करना है। अब जून जुलाई भी खत्म होने को आ गया, अब छुट्टियां खत्म हो गई। घर बैठे ऐसी बारिशों में, इतनी तूफानी बारिशों में, जब सब कुछ अनप्रेडिक्टेबल है, अपने घरों से ना निकलें तो बेहतर है। तो अब ये घूमने फिरने का जो सिलसिला है इसको अब आप यहाँ पर फुल स्टॉप लगा दें फॉर सम टाइम। मॉनसून गुजरने दें, उसके बाद फिर आप लोग दोबारा सियाती मकामात का रुख कर सकते हैं। ठंडा मौसम एंजॉय कीजिएगा। अब आपको जरा ले चलते हैं इस्लामाबाद और फिर आपको ले चलेंगे लाहौर भी। इस्लामाबाद से हमारी नुमाइंदा ज़ैनब अली हमारे साथ मौजूद हैं और लाहौर से अलमास खान हमारे साथ मौजूद हैं। तो पहले जरा इस्लामाबाद का रुख कर लेते हैं, ज़ैनब अली से जान लेते हैं कि जुड़वा शहरों की क्या सूरत हाल है। और पेशगोई तो ये भी है कि अगले 12 घंटों में इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मजीद बारिश का इम्कान भी है और बारिश जो है वो रात से जारी है, मूसलाधार बारिश। ज़ैनब बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, इस वक्त भी बहुत तेज बारिश हो रही है। बारिश का सिलसिला जो कल दिन से शुरू हुआ अभी तक जारी है, कम नहीं हो रहा बल्कि बारिश का सिलसिला जो है वो बढ़ रहा है। गुज़िश्ता रोज सैदपुर के मुकाम पर कुछ तबाही भी बारिश ने मचाई। हर जगह हमें ये देखने को और सुनने को मिल रहा है कि जो नाला है वो घरों में घुस गया, नाले का पानी घरों में घुस गया। लेकिन जो हकीकत है वो ये है कि घर जो है वो नाले के अंदर घुसे हैं। सीडी जब सैद विलेज के मुकाम पर जब वहाँ पर ये तामीरात बन रही थी, नाजायज तजावजात बन रही थी, तो तब सीडीए की तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया गया। कल जो गाड़ियाँ डूबी है वो भी एक रेस्टोरेंट का जो पार्किंग था वहाँ पर वो गाड़ियाँ खड़ी हुई थी जो कि वहाँ पर नहीं बनाना चाहिए था, नाजायज तजावजात बनाई गई थी। उसी की वजह से वो गाड़ियाँ जो हैं, जब नाला आया, पानी आया, बारिश का पानी, बरसाती नाला आया, तो वो गाड़ियाँ जो है वो अपने साथ बहा कर ले गया। इस्लामाबाद के बाकी मुकामात पे भी बारिश जो है वो वक्फे वक्फे के साथ जारी है, कहीं पर हल्की बारिश है। और जी बिल्कुल, मेट ऑफिस ने भी कहा है कि आज दिन भर बारिश का सिलसिला जो है इसी तरह जारी रहेगा। 80% जो है बारिश की पेशगोई की गई है। जी अच्छा ज़ैनब, एक चीज़ बताइएगा, ज़ाहिर है आप इस्लामाबाद की रिहायशी हैं, मकीन है, तो क्या रिसेंट पास्ट में इसी तरह की बारिशें होती रही या इस बार बहुत मुख्तलिफ, बहुत डिफरेंट बारिशें हो रही हैं?
جی جیسے کہ یہ مونسون کا 4تھ اسپیل ہے اور جو بھی اسپیل آتا ہے وہ اگلے جو پچھلے والے سے اور بھی خطرناک ہو جاتا ہے. بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ اور بھی تیز ہو جاتا ہے, نقصانات ہو جاتی ہیں. اسلام آباد میں یہ بات ہے کہ جانی نقصان ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتا, لیکن گاڑیاں بہا کے لے جاتے ہیں. جو ندی نالے ہیں وہ کچھ گھر بھی, جو کچے گھر ہیں وہ بھی ٹوٹ جاتے ہیں. اسلام آباد کے جو نواحی علاقے ہیں وہاں پر کافی نقصانات دیکھنے کو ملتے ہیں. جیسے کہ 26 جون سے لے کر ابھی تک پورے پاکستان میں تقریباً 200 سے زائد لوگ جو ہیں وہ جان کی بازی ہار گئے ان بارشوں کی وجہ سے, جس میں اسلام آباد کے 1-2 لوگ بھی شامل ہیں. اچھا, تو اب زینب آپ یہ بتائیے گا کہ آپ یہ بتا رہی ہیں کسی قسم کی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہے, مالی نقصان کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کریں کہ شہریوں کا کتنا مالی نقصان ہوا ہے. یہاں پہ بارش تیز ہو رہی ہے تو آپ کا سوال بھی مجھے زیادہ صحیح سنائی نہیں دے رہا, لیکن اگر آپ بالکل ہمیں اندازہ ہے زینب کہ آپ کے ہم دیکھ رہے ہیں مسلسل بارش بھی ہو رہی ہے. ساتھ ہی رہیے گا ہمارے ساتھ, لاہور سے الماس بھی ہے, اور آپ کوشش کریں کہ ایسی کسی محفوظ جگہ پہ چلی جائیں, سڑک کنارے. بالکل ہاں. الماس, آپ سے ہم جاننا چاہیں گے, ذرا بتائیں لاہور شہر میں کیا حالات ہیں, کتنی بارشیں ہوئی ہیں اور کیا پریڈکشنز ہیں. ہاں جی ہاں, آج اسلام آباد کی طرح بھی یہاں پہ بارش تو نہیں ہو رہی, لیکن آسمان پر بادل اتنے زیادہ بھرے ہوئے ہیں کہ بس ابھی کے ٹپکے, یہ بہت زیادہ بارش ہونے والی ہے. جتنے آسمان پر مجھے سیاہ بادل نظر آ رہے ہیں, اور یہ پریڈکشن پچھلے چند دن پہلے ہی کر دی تھی محکمہ موسمیات نے اور PDMA نے. 21 سے 25 تاریخ تک ہیوی رینز ہونے والی ہیں. رات کو تو نہیں ہوئی, لیکن آج دن بھر محکمہ موسمیات کے مطابق بارش ہونے والی ہے لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر علاقوں میں. اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت نے اپنے انتظامات بھی کر رکھے ہیں, کیونکہ بہت زیادہ پانی کھڑا ہو جاتا ہے لاہور میں, اور وہ پانی جب سے یہ حکومت آئی ہے وہ پانی تقریباً 1-1.5-2 گھنٹے کے بعد سڑکوں سے پانی غائب ہو جاتا ہے. غائب ہونے کی وجہ یہ ہے کہ لاہور میں بہت زیادہ 14 لاہور میں بن چکے ہیں ابھی تک اس انڈر گراؤنڈ واٹر ریزروائر. اسی طرح کے ایک واٹر ریزروائر کے اوپر میں کھڑا ہوں, جو آپ کو یہاں پہ کچی زمین نظر آ رہی ہے. اس کے نیچے ایک بہت بڑا 15,000 اسکوائر فٹ کا واٹر ریزروائر ہے, جو تقریباً کوئی 20 فٹ گہرا ہے. اور اس علاقے کا جتنا بھی 1 کلومیٹر ریڈیس میں جتنا بھی بارش ہوگی, خاص کر یہ اس سڑک پہ بہت زیادہ پانی کھڑا ہو جاتا تھا. اب وہ یہاں پہ پانی نہیں کھڑا ہوتا, سارے کا سارا پانی اس واٹر ریزروائر میں آ جاتا ہے. اور یہاں سے اگر بارش نہیں رکتی تو اس کا دوسرا انتظام بھی ہے, جب یہ بھر جائے گا تو یہاں سے تقریباً 1.25 کلومیٹر دور لاہور کے درمیان سے گزرتی ہوئی نہر ہے, یہاں سے پمپ آؤٹ اسے کر دیا جاتا ہے. ادھر سے بڑے ہیوی قسم کے پمپ لگے ہوتے ہیں, وہ فوری طور پر یہ پورے کا پورا ریزروائر 2 سے 3 گھنٹوں میں خالی ہو جاتا ہے, چاہے 6 گھنٹے مسلسل بارش ہوتی رہے. یہ یعنی کہ آپ الماس کھڑے ہیں, ایک ریزروائر بنایا گیا ہے پانی کے لیے, جب یہاں پانی جمع ہوگا تو پھر اس کو یہاں سے پمپ آؤٹ کیا جائے گا. اوکے, سو دس از دا اسپاٹ. یہ ریسکیو کے تمام طرح وہاں پہ جو کام ہے وہ کیے گئے. تھینک یو سو مچ الماس, تھینک یو سو مچ زینب, آپ دونوں کا بہت شکریہ. اور الماسی کہہ رہے تھے کہ محکمہ موسمیات جو پریڈکشن کرتا ہے ویسے ہی ہو جاتا ہے, ایسا کراچی میں کیوں نہیں ہوتا. چلیں جی, ہم جاتے ہیں چھوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد مزید خبریں لیے. ویلکم بیک. اور بات کر لیتے ہیں کرکٹ کی, اور کرکٹ میں جی میں اتنی ایکسائٹیڈ کیوں ہو گئی, کیونکہ ہم پہلا میچ تو ہار گئے تھے, فلاپ شو رہا تھا ہمارا بنگلہ دیش سے. جی یہ میچ کھیلے جا رہے ہیں اور آج دوسرا میچ ہو رہا ہے. سو شاہینوں کے پاس سیریز بچانے کا یہ آخری موقع ہے, کیونکہ اگر آج کا میچ ہارے تو پھر سیریز ہاتھ سے نکل جائے گی. لیکن بنگلہ دیش کے خلاف مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہماری فیلڈنگ خاص طور پر اتنی ناکام کیوں جا رہی ہے. بیٹنگ تو ہم نے دیکھا کہ ایک کے بعد ایک پیویلین لوٹ رہے تھے, لیکن فیلڈنگ کو بھی کیا ہوا سمجھ سے باہر ہے. فیلڈنگ بیٹنگ دونوں ہی ناکام جا رہی ہے, اور بڑے جو شائقین کرکٹ ہے نا ان کے جذبات مجروح ہوئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں آپ بنگلہ دیش سے مطلب اتنی بری طریقے سے آپ مار کھا رہے ہیں, ناٹ فیئر. اچھا یہ ہے کہ اگر ہم بنگلہ دیش کی بات کریں تو اپنے ہوم گراؤنڈ پر ان کا ریکارڈ بہت اچھا ہے. سو اپنے 2 آخری 6 میچز میں سے صرف ایک ہی میچ ہارے ہیں. لیکن کیا آج کے میچ میں کچھ ہم پلاننگ چینج دیکھیں گے, کیا غلطیاں ہیں جو لاسٹ میچ میں دہرائی گئیں جو اس میچ میں نہیں دہرانی, پچ اور کنڈیشن ساری چیزیں کیا ہوں گی, بات کر لیتے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اسپورٹس اینکر پرسن نجیب الحسنین. تھینک یو سو مچ نجیب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. مارننگ. سب سے پہلے تو یہ بتائیے
گا کہ آج غلطی کی گنجائش نہیں ہے اور مرنا تو 9 سال بعد پھر سیریز ہاتھ سے چلی جائے گی. پہلے تو یہ بتائیں کہ کرنا کیا چاہیے آج میچ میں, کیا غلطیاں ہیں جو نہیں دہرانی ہیں؟ السلام علیکم, گڈ مارننگ. سب سے پہلے تو دیکھیں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان نے جس طرح کی ٹیم سلیکٹ کی تھی. نہیں آ رہی ہے. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی نجیب, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ مجھے آواز آ رہی ہے. بس ٹھیک ہے, اب آ گئی آپ کی بھی آواز. اچھا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے جب ہم نے ٹیم سلیکٹ کی تھی نا, اسی سے ایک بات کا اندازہ ہو رہا تھا کہ شاید آپ بنگلہ دیش کو بنگلہ دیش بہت ہی آسان حریف سمجھ رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ بہت ایزی ہوگا, جس طرح آپ نے لاہور میں کھیلا تھا ویسے ہی آپ یہاں جا کے کھیل لیں گے. اور بالکل آپ کی پہلے دن کی پرفارمنس سے یہی فیلنگ آئی. جو پہلا T20 آپ نے کھیلا کہ آپ اسی گیم پلان کے ساتھ آئے تھے جو آپ کا لاہور میں تھا. یعنی آپ نے نہ کنڈیشن کو رسپیکٹ دی نہ اپوزیشن کو رسپیکٹ دی. آپ چلے گئے اور سوچا آپ نے کہ وہی 180-200 کی پلاننگ پچ کے حساب سے آپ نے نہیں کھیلا. وہاں جا کے آپ کو ڈرافٹ کرنا تھا, اننگ کو بلڈ کرنا تھا. یہاں پہ 155-160 would have been a winning score. 150 بھی بہت ہوتا, لیکن کیونکہ آپ اس پلاننگ کے ساتھ گئے تھے تو آپ 110 پر ہی ڈھیر ہو گئے, جو کہ بڑے افسوس کی بات ہے. اور ہمیں پہلے میچ میں بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑا کیونکہ ہم 7 وکٹوں سے ہارے اور 27 بال پہلے ہارے. تو نجیب, یہ پچ اور کنڈیشنز کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ وہ تو کوچ نے بھی نشاندہی کیا بلکہ تنقید کی ہے کہ اس طرح کی پچز جو ہیں وہ نہیں سمجھ میں آتی. تو یہ اب پچ اور کنڈیشن والے معاملے پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ اچھا, یہاں سے جانے سے پہلے کپتان اور کوچ کی جو پریس کانفرنس تھی اس میں کپتان نے کہا تھا ہم دونوں ایک پیج پہ. کوچ تنقید کر رہے پچ پہ, کس طرح کی پچ ہے کہ آپ نے ایشیا کپ اور ورلڈ کپ کی تیاری کرنی ہے, اور ساتھ میں کپتان کی جو اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اسی طرح کی پچیں ہوتی ہے بنگلہ دیش میں. بھائی تو سبھی کو پتا ہے کہ اس طرح کی پچ ہوتی ہے. یہ تو مجھے لگ رہا ہے مائک ہیسن بھی پاکستان کے رنگ میں رنگ گئے اور انہوں نے بھی آتے ایکسکیوز دے دیا یہ کیسی پچ تھی. بنگلہ دیش میں تو کنڈیشن ایسے ہی ہوتی ہے. یہاں آپ کو وہ والی پچز تھوڑی ملے گی کہ آپ ماریں اور 200 پلس سکور کر لیں, اور جس طرح کی ون ٹریک مینٹالٹی والے بیٹرز ہمارے پاس ہیں وہ اسی طرح سے کھیلیں گے. مجھے تھوڑا سا افسوس ہوا, سلمان علی آغا تھوڑے ڈفرینٹ ہیں, وہ اننگ کو بلڈ کر سکتے تھے, بٹ آئی ایم شیور کہ اپنی غلطیوں سے سیکھیں گے اور سیکھنا ہوگا کیونکہ وقت بہت کم ہے. اچھا, اور ایک چیز بتائیے گا, پہلے میچ میں ہم نے دیکھا نواز سے صرف 1 اوور کرایا, پھر ہم سلمان خود بالنگ کرانے نہیں آئے, خوشدل سے بھی بالنگ نہیں کرائی گئی. سو یہ غلطیاں کتنی بڑی غلطیاں تھیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو دیکھنا چاہیے؟ بالکل ایسا ہی ہے, کیونکہ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ آپ 110 رن پہ ہی آلموسٹ میچ ہار چکے تھے. اس کے بعد سلمان مرزا نے اتنی شاندار ایک اینڈ سے بالنگ کرائی, آپ نے دوسرے سے سائن کو لگایا ہوا ہے, جبکہ آپ کو نواز بھی آپ کے پاس ہے, آپ کے پاس خوشدل بھی ہے, آپ کے پاس ابرار کا اتنا بڑا آپشن ہے, اور سلمان خود آغا بھی خود بھی بالنگ کرا سکتے ہیں. تو مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ ایک سائڈ سے پریشر پڑ رہا تھا, سلمان مرزا وکٹیں لے رہے تھے, تو دوسری سائڈ سے پریشر کیوں نہیں بنایا. اور جہاں تک آپ نے نواز کی بات کی ہے, جب نواز پہ اتنا بھروسہ تھا تو 12 اوور کے بعد اس کو اوور دیا ہے, اور بیٹنگ میں تو انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. ان کی سلیکشن پہ اتنے سوال اٹھ رہے تھے تو انہیں پہلے میچ میں کھلا بھی دیا اور وہاں بھی کچھ نہیں ہو پایا. تو ٹیم بھی صحیح بنانی ہوگی, پلاننگ بھی ٹھیک کرنی ہوگی, اور اس حساب سے کنڈیشن کے کھیلنا ہوگا. تو بہت ساری چیزیں ہیں جس پہ پاکستان کو بہت جلدی سے جو ہے وہ ریکوری کرنی ہے. اچھا نجیب, جیسے ہم اپنے انٹرو میں ذکر کر رہے تھے کہ بنگلہ دیش نے اپنے ہوم گراؤنڈ میں بڑی اچھی کارکردگی دکھائی اور آخری 6 میچوں میں صرف 1 ہارے. کیا لگتا ہے آپ کو, آپ کے انالیسز میں یہ حریف بہت سخت ہے یا پھر ہماری ٹیم کی تیاری بہت کمزور ہے؟ دیکھیے اب ہماری ٹیم تو بنی ایسی گئی ہے نا, ہمارا سٹینڈرڈ یہی ہو گیا ہے کہ ہم کبھی بنگلہ دیش سے, کبھی زمبابوے سے, کبھی آئرلینڈ سے ایک آدھ میچ تو ہم ویسے ہی ہارتے رہتے. کبھی نہیں وہ ایک ہی بار ہوا ہے, لیکن ہاں بڑا دل دکھتا ہے, 2 دفعہ ہارے تھے ایک ہی میچ میں. ہاں کبھی کبھار جو ہے وہ یہ تو ہو جاتا ہے, اور ہماری تو عادت ہے, ہم چھوٹی ٹیموں سے ہارنے کے لیے بہت زیادہ دنیا میں مشہور ہے. بٹ یہ کہ ابھی بنگلہ دیش جو ہے وہ سری لنکا کو سری لنکا میں سیریز ہرا کر آئی ہے, اور وہ بھی ایسی سیریز تھی کہ پہلا میچ ہارنے کے بعد انہوں نے 2 ون سائیڈڈ مقابلے جیتے, تو ان کا کانفیڈنس تو تھوڑا ظاہر سی بات ہے ہائی ہو گئی, تو وہ اس حساب سے کھیل بھی رہے ہیں. لیکن ان بنگلہ دیش وہ اور خطرناک ہے, اور آپ کو پھر بار بار وہی بات کر رہے ہیں, اب آپ کو اسٹریٹجی کے ساتھ جانا ہوگا کہ وہاں کیسے کھیلنا. اور نجیب ایک چیز بتائیے گا, اب جب اس طرح کی پرفارمنس ہوتی ہے, پہلے تو یہ کہا جاتا ہے جی آپ چانس نہیں دے رہے ہیں, بہت سارے
खिलाड़ी हमारे ऐसे हैं जो अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, जब मौका मिलता है तो परफॉर्मेंस आपके सामने, फिर ये कहा जाता है जी एक मैच की परफॉर्मेंस की बुनियाद पे आप इन्हें जज ना करें, फिर सीनियर्स का जिक्र आ रहा होता है। तो ये हम क्या अनफेयर हैं? अभी अगर हम क्रिटिसाइज कर रहे हैं इनकी परफॉर्मेंस को, क्या हमें इन्हें और मौके भी देने चाहिए जो जिस तरह की परफॉर्मेंस दी जा रही है? 100%। देखिए, ये तो कोई बात ही ना हुई ना। क्या हम जिन स्टार्स की बात कर रहे हैं, क्या उनके साथ हमने 5-6 साल नहीं खेला? हमारी आईसीसी में क्या हम दिखाते हैं इंडिविजुअल परफॉर्मेंसेस, देखें इसके इतने रन, इसकी इतनी विकेटें, इसका ये परफॉर्मेंस, इसकी ये परफॉर्मेंस। पाकिस्तान कहाँ खड़ा था? हम हार ही रहे थे ना। हमने क्या किया पिछले 4-5 सालों में? तो कहने का मतलब ये कि जब उनको इतना वक्त दिया है और वो मुसलसल फेल हुए, तो ये यंग लड़कों को भी टाइम दीजिए। टाइम तो आपको देना पड़ेगा। और सारी दुनिया में स्ट्रैटेजी ये होती है कि जब आप लोअर रैंक टीम से खेलते हैं, मैं मानता हूं कि हमारा स्टैंडर्ड भी अब वैसा ही हो गया है, लेकिन जब आप छोटी टीमों से खेलते हैं तो आपके यंग लॉट खेलती है ताकि आपकी आगे की तैयारी हो, आपकी स्ट्रेंथ बढ़े, आपके पास बैकअप हो। ठीक है, तो आपको भी इन लड़कों को खिलाना ही, आप बिल्कुल सही कर रहे हैं। बांग्लादेश हो गया, इनफैक्ट मैं समझता हूँ अगर श्रीलंका वगैरह से भी आप खेलते हैं, आपको इसी तरह की टीम खिलानी चाहिए। आपके स्टार प्लेयर जब वापस आए, जब आप बड़ी टीमों से खेल रहे हो या बड़े मुकाबले हो, और वो भी जब उनकी जगह बन रही हो, यानी कि ये अच्छा ना कर रहे हो और आपको लगे कि हाँ इस जगह अब वो प्लेस हो सकते हैं। अदरवाइज आपको यंग लड़कों को चांस देना है। T20 की बात कर रहा हूँ मैं सिर्फ इस वक्त। आपको यंग लड़कों को चांस देना है क्योंकि फ्यूचर प्लानिंग बहुत जरूरी है। बस लास्ट क्विकली कमेंट कर दें, आज आपके ख्याल में पाकिस्तान मैच जीत रहा है या आप समझ रहे हैं कि बांग्लादेश जो है उसकी टीम ज्यादा स्ट्रांग है? ये वक्त भी देखना था सदफ कि अब हम बांग्लादेश और पाकिस्तान के मैच में से भी बांग्लादेश की बात कर रहे हो। मुझे ऐसा लगता है पाकिस्तान को स्ट्रांगली कमबैक करना चाहिए और ये सीरीज जीतनी चाहिए। जो गलतियां पिछली बार हुई उसमें पाकिस्तान टीम थोड़ी रस्टी भी नजर आ रही थी। हम काफी दिन से खेले नहीं है, वो हमने ड्रामे तमाशे के कैंप्स और प्रैक्टिस तो बहुत की है, लेकिन मैच पे ही पता चलता है। तो वो मैच की तैयारी जो है वो अब पिछले मैच में जितनी करनी थी कर ली, अपनी गलतियों से आए और शो करें कि यू आर अ बेटर टीम, यू आर अ बेटर साइड, एंड ऑब्वियसली यू आर। आप इतनी बुरी क्रिकेट खेले इसलिए हारे। हाँ ठीक है, थैंक यू सो मच नजीब, बहुत शुक्रिया। और देखते हैं जी आज का मैच कैसा होता है और पाकिस्तान कम बैक करेगा इंशाल्लाह, और करना चाहिए। यस, वी आर वेरी होपफुल। आगे बढ़ते हैं जनाब, और प्रोग्राम में हम आपको बताते हैं कि कराची में एक बड़ा इशू है और वो ये इशू है जिसको हम अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं जब भी कोई नया फ्लाईओवर बनता है। अच्छा, उसके हम देखते हैं कि 5-6 महीने बाद ही वहाँ से सरिया चोरी होने लग जाता है, वहाँ पर ग्रिल्स चोरी उखाड़ ली जाती हैं, वहाँ से लाइट्स गायब हो जाती हैं। अपना ये जो नाजमाबाद वाला अंडरपास है, यहाँ पर लाइट्स लगाई गई थी, यहाँ पे लाइट्स गायब हो गई यहाँ से। मतलब वो अंडरपास, अगर आप कभी शाम के वक्त उस अंडरपास से गुजरे तो आपको यकीन करें दिल को हाथ पड़ता है, वहां पर इतना अंधेरा होता है उस अंडरपास के अंदर। अच्छा, वो जा कहाँ रही हैं? वो जा यहाँ रही हैं, ये आप मनाजिर देखें। मनशियात के आदी अफराद उन ग्रिल्स को, उन लोहे को उखाड़ते हैं, जाके बेचते हैं, और वो जो 250-300-500 रुपए पे बैठ जाते हैं। हाँ, मतलब ये इनको ढूंढना जो है कोई मुश्किल काम नहीं है। आप अभी अपनी गाड़ी लेके निकलें तो आपको जगह जगह बैठे हुए नजर आएंगे। पहली बात तो ये अल्लाह अल्लाह करके यहाँ पे कोई कंस्ट्रक्शन का काम मुकम्मल होता है, कोई प्रोजेक्ट मुकम्मल होता है, उसके बाद ये दिन दहाड़े इस तरीके से सारी जो सरिया है, लोहा है, वो निकाल के ले जाते हैं। अच्छा, ये सिलसिला सिर्फ सरिया, ग्रिल और लाइट्स की तक महदूद नहीं है। ये जो आपके सीवर्स के ढक्कन होते हैं, हाँ, ये उनको भी उखाड़ लेते हैं। अच्छा, आपकी बाइक्स के जो मुख्तलिफ पार्ट्स होते हैं वो उतार लिए, गाड़ियों के शीशे उतार लिए, मस्जिदों के जो टैप्स होते हैं वो उतार लिए। अच्छा, एक चीज मैं आपको बता दूं, यहाँ पर फ्लाईओवर के नीचे मनीषात के आदि सो रहे होते हैं, मुलजिमान पकड़े जाते हैं तो रिकवरी 50 ग्राम होगी। सप्लायर को पकड़ते हैं तो रिकवरी 500 ग्राम होती है। यानी कि एडिशनल आईजी कराची जावेद ओढो ने कहा कि मनीषियात फरोश सिंडिकेट में काम करते हैं, गिरफ्तारी के बावजूद भी फरोख्त का सिलसिला नहीं रुकता है, यानी पूरी एक चेन है। और साथ ही आईजी सिंध की अदम पेशी पर फिर अदालत ने ज़ाहिर मामला अदालत में चल रहा है, इजहार बरहमी की इजहार किया और आईजी सिंध को तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया। उन्होंने अदालत के बजाय इस्लामाबाद जाने को ज्यादा अहम समझा। तो मतलब हम यहाँ से ये बात भी अखज़ कर सकते हैं कि हमारे मुआशरे में मनशियात इतनी एक्सेसिबल हो गई हैं कि आपको सड़कों पर मिल रही हैं और लोग वो खुलेआम सड़कों पर बैठ के उनका इस्तेमाल कर रहे हैं। हम तालीमी इदारों की बात करते हैं, हम बात करते हैं जी फलां कार्टेल की, फलां बच्चे को मुयस्सर है, भाई सड़कों पर मुयस्सर है। ऑनलाइन जैसे कोई भी प्रोडक्ट आप मंगा रहे हैं इतने इजीली अवेलेबल है और आपके घर पे, आपके डोर स्टेप पे मनीषात घर पे पहुंच जाएगी। तो ये चेक एंड बैलेंस रखना बहुत जरूरी है। लेकिन
मामलात यहाँ तक क्रैक डाउन करना चाहिए प्रॉपर तरीके से इन मनशियात के आदी अफराद के हवाले से। हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद मजीद खबरें लिए। हाँ जी, वेलकम बैक। और अब हम जो बात करने जा रहे हैं, अच्छा, उस प्रोसेस ने हमारी जिंदगी आसान तो बनाई है, लेकिन थोड़ी सी जरा टेंशन भी आ गई लाइफ में। मैं बात करूं ऑनलाइन शॉपिंग की, या फिर ऑनलाइन फूड ऑर्डरिंग की, या फिर ऑनलाइन जो आप ई कॉमर्स है, हम लोग चीजें मंगवाते हैं, बाइंग करते हैं, सेलिंग करते हैं, उस प्रोसेस की। आज से 5 साल पहले तक लोग डरते थे। वैसे ये बड़ा एडिक्शन भी है। ये ऑनलाइन शॉपिंग एक ऐसा एडिक्शन है, बिल्कुल साइम आपने सही राइटली पॉइंटेड आउट किया कि ना कहीं जाने की झंझट, ना आपको लाइन में लगना, ना आपको कैश की जरूरत हो, कैश भरे हुए हो आपकी पॉकेट में, ऑनलाइन आपने ट्रांसफर कर दिए पैसे, या फिर आपने कैश ऑन पेमेंट का ऑप्शन जो है वो ऑप्ट कर लिया है। अच्छा, ऑनलाइन खरीदारी का रुझान जिस तेजी से बढ़ रहा है, हम समझ रहे थे शायद ये थोड़ा सा रुकेगा, लोग थोड़ी एहतियात करेंगे। अब हर कोई जूते, कपड़े, हर चीज, खाना पीना, सब कुछ आपके डोर स्टेप पर आ जाता है। अब एशियाई तरक्याती बैंक ये बताता है कि 2024 में पाकिस्तानियों ने 10.4 अरब डॉलर की ऑनलाइन शॉपिंग की। और ज्यादातर लोग क्या करते हैं, ऑनलाइन क्या चीजें मंगाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स, फैशन, ब्यूटी प्रोडक्ट्स और लग्जरी आइटम्स पर खर्च करते हैं। अच्छा, फैशन और ब्यूटी तो खवातीन ही मंगवाती होंगी डेफिनेटली, तो वो खवातीन को ये भी फायदा है कि उन्हें घर से नहीं निकलना। अच्छा, एक और भी तो फायदा है ना, आप देखिए कि आपको शॉप की टाइमिंग से कोई लेना देना नहीं है। अगर आप रात के 2 बजे फ्री हैं तो आप वहां वेबसाइट पर जाके आप ऑनलाइन परचेजिंग करें। इसी हवाले से फिर बात कर लेते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं ई कॉमर्स के हवाले से बात करने के लिए एक्सपर्ट हैं तनवीर। बहुत शुक्रिया तनवीर, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। तनवीर, ये बताइएगा कि पाकिस्तान में ऑनलाइन शॉपिंग का रुझान तेजी से बढ़ रहा है, ये तेजी से जो रुझान बढ़ रहा है, इसकी क्या प्राइमरी वजूहात है? तनवीर से राब्ता करने की कोशिश की जा रही। कंटिन्यू प्लीज, कंटिन्यू तनवीर। शॉपिंग सबसे अच्छी बात है, पाकिस्तान में ऑनलाइन शॉपिंग का जो रुझान है बड़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। इसमें ज़्यादा हमें इंक्रीज़ देखने को मिला कोविड के बाद। कोविड से अब तक 500% इंक्रीज़ हो चुका है ऑनलाइन शॉपिंग में, और ये मैं रिटेल शॉपिंग की बात कर रहा हूँ। अगर प्रिसाइजली बात की जाए तो 2024 में 7.7 बिलियन डॉलर की ट्रांजैक्शंस हुई पाकिस्तानी ई कॉमर्स में, और 2025 में ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 10 बिलियन डॉलर से ज़्यादा की जो ई कॉमर्स की ट्रांजैक्शंस हैं वो होंगी इंशाल्लाह। इसकी मेन रीज़न ऑब्वियसली पूरी दुनिया में ई कॉमर्स का ट्रेंड बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ रहा है। पाकिस्तान में 14 करोड़ से ज़्यादा इंटरनेट यूज़र्स, मोबाइल यूज़र्स आ गए हैं। अब आपके पास सोशल मीडिया के अबंडेंस की वजह से एक्सेसिबिलिटी में आसानी हो गई है। टिकटॉक, फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम के पे बहुत सारे लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं। और पहले ये जो कारोबार है ये पैसे वाले का एक खेल समझा जाता था। अब स्पेशली जो यूथ है, जो खवातीन है, वो घर बैठे और बड़े कम बजट के साथ ई कॉमर्स का जो बिज़नेस है वो स्टार्ट कर सकते हैं। इसलिए हम देख रहे हैं कि इसमें बड़ी तेज़ी के साथ इजाफा हो रहा है। और ये स्पेशली जो SMEs हैं, या बिल्कुल अगेन मैं बात करूंगा जो खवातीन हैं या जो हमारी यूथ है जिनके पास ज़्यादा बजट नहीं होता, अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होती, उनके लिए बड़ा फायदेमंद साबित हो रहा है। अच्छा, थोड़ा सा बताइएगा तनवीर, कौन सी चीजें, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हो गए, ब्यूटी आइटम्स हो गए, क्या लोग ज्यादा खरीदना पसंद करते हैं, क्या पैटर्न क्या नजर आ रहा है? अच्छा, इसको अगर हम ब्रेक डाउन करें तो सबसे ज़्यादा अपैरल्स, जिसको हम कपड़े कह सकते हैं, क्लॉथिंग कह सकते हैं, सबसे ज़्यादा उस चीज़ की ऑनलाइन शॉपिंग की जाती है। सेकंड पे होम एंड लिविंग, और ये बड़ा सरप्राइजिंग होगा आप लोगों के लिए कि लोग फर्नीचर तक अब ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं, और इसका ट्रस्ट कंटिन्यूसली विद द एवरी पासिंग डे बढ़ रहा है। पहले लोग क्या करते थे, ट्रस्ट नहीं होता था, जो सेलर्स होते थे वो बताते कुछ थे, दिखाते कुछ थे और भेजते कुछ थे। लेकिन अब जब कंपटीशन बढ़ रहा है तो लोगों को क्वालिटी मेक श्योर करनी पड़ रही है, और उससे ओवरऑल जो ट्रस्ट है ई कॉमर्स पे वो बढ़ रहा है। अच्छा, ज्यादातर साफीन जो हैं वो COD, कैश ऑन डिलीवरी के पेमेंट मेथड को ऑप्ट करते हैं। ये बताएगा कि ऑनलाइन फ्रॉड से बचाव के लिए जो सिक्योरिटी इकदाम हैं वो किस हद तक मौसर है? अच्छा, पाकिस्तान में कुछ चैलेंजेस भी दरपेश हैं ई कॉमर्स इंडस्ट्री को, जिसमें सबसे बड़ा चैलेंज है पेमेंट गेटवेज और पेमेंट की अडेप्टेबिलिटी। अब भी लोग फ्रॉड के डर से या इस डर से कि हमारी पेमेंट स्टक ना हो जाए, कोई हमसे पेमेंट ले ले और प्रोडक्ट वो सेंड ही ना करे, तो इस वजह से लोग प्रेफर करते हैं कैश ऑन डिलीवरी। अराउंड 90% से ज़्यादा जो ट्रांजैक्शंस होती हैं वो कैश ऑन डिलीवरी की बेस पे होती हैं, और बहुत कम अडेप्टेबिलिटी देखने में आई है।
लेकिन अगर हम इसको अगर हम पॉलिसीज ऐसी बनाएं गवर्नमेंट एंड से भी, तो इसको ज़्यादा बेहतर किया जा सकता है। कैश ऑन डिलीवरी की बजाय ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, हमारे पास जैज़ कैश, इजी पैसा, बैंकिंग की जो ऐप्स हैं वो मौजूद हैं, बैंकिंग के पेमेंट गेटवेज मौजूद हैं, अभी सादा पे, नया पे एक अच्छी प्रोडक्ट्स हैं जो पाकिस्तान में ई कॉमर्स के लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि उस पर ट्रांजैक्शन स्मूथ होती है, टैक्सेशन का निज़ाम कुछ बेहतर है। तो इसमें आई थिंक मज़ीद बहुत सारा काम करने की ज़रूरत है ताकि कैश ऑन डिलीवरी पे जो NSR है वो कम हो और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ज़्यादा हो। और इसमें अगेन हमें लोगों को कॉन्फिडेंस बिल्ड करने की ज़्यादा ज़रूरत है। बिल्कुल आप सही कह रहे हो, ज़ाहिर चीज़ें डॉक्यूमेंटेशन भी हो जाएगी और ऑनलाइन डिजिटल उसके फुटप्रिंट्स भी होंगे। थैंक यू सो मच तनवीर हमारे साथ थे। लेकिन भाई शॉपिंग करें मगर ओवर कहते हैं ना कंजम्पशन ना करें, जो ज़रूरत की चीज़ें सिर्फ वो मंगाएं, घर में ढेर ना लगा दें। चलें जी, हम जाएंगे ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। अस्सलामुअलैकुम, बाखबर सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको कहते हैं खुश आमदीद। मैं हूँ साइम खान और मेरे साथ मौजूद हैं सदफ अब्दुल जब्बार। उम्मीद करते हैं आपके दिन का आगाज़ बहुत खुशगवार हुआ होगा और जिन व्यूअर्स ने हमें इस घंटे में ट्यून इन किया है, हमें देख रहे हैं, उनको भी गुड मॉर्निंग और उनको भी वेलकम टू द प्रोग्राम। अच्छा, लास्ट आवर में हम आप बात कर रहे थे मौसम के हवाले से, हम आपको बता रहे थे कि मानसून का स्पेल शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, मुल्क भर में तबाहकारियों के हवाले से भी आपको बता रहे थे। GB में खास तौर पर जो है वो कल बड़े दिलखराश मनाजिर आए वहाँ पर, रावलपिंडी। तो ये तमाम तर वहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन भी जारी था। पाक फौज जो है वो भरपूर तरीके से मकामी लोगों की मदद कर रही है और मकामी जो लोग हैं वो भी मुतहरिक हैं इस तमाम तर सूरत हाल में। जो सयाह फंसे हुए हैं उनकी फैमिलीज को वहाँ से निकाला जा रहा है, उनके लिए वहाँ पर गेस्ट हाउसेज अभी फराहम किए जा रहे हैं। इसी हवाले से अपडेट्स हैं वो शेयर कर लेते हैं, फराहम कर रहे हैं। अच्छा जी, चलें जी, अब हम बाकायदा अपने सेगमेंट्स की तरफ बढ़ते हैं और आज का बड़ा इम्पोर्टेंट दिन है। और हम अगर बात करें सेहत की, तो सेहतमंद रहने के लिए दिमागी सेहत बहुत ज़रूरी है और दिमाग पूरे जिस्म के निज़ाम को कंट्रोल करता है। यहाँ पे दो चीज़ें समझने की ज़रूरत है, एक आपका माइंड है, एक आपका ब्रेन है। तो इसमें डिफरेंशिएट करना ज़रूरी है। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि आपका ब्रेन वर्क कैसे करता है, या आपके जिस्म के किस हिस्से को कंट्रोल करता है। आपका जो राइट साइड का जो ब्रेन है वो आपकी लेफ्ट साइड की बॉडी को कंट्रोल करता है, इसी तरीके से जो आपका लेफ्ट है वो आपकी राइट को कंट्रोल करता है। तो दो हिस्सों में डिवाइडेड है। और जब से आपने ये बात मुझे बताई है तब से मैं लेफ्ट हैंड से लिखने की प्रैक्टिस करूँ ताकि मेरी कोऑर्डिनेशन अच्छी हो। यस, कोऑर्डिनेशन अच्छी हो और प्रिसिशन मेरी अच्छी हो। तो हम ये बात इसलिए करें कि सेहतमंद रहने के लिए दिमागी सेहत इंतहाई जरूरी है। और क्यों है? अब दिमाग पूरे जिस्मानी निजाम को कंट्रोल करता है और अगर ये बीमार हो जाए तो इंसान कई मोहलिक अमराज से दो चार हो सकता है। आज हम ये बात इसलिए करें क्योंकि आज दुनिया भर में दिमाग का दिन मनाया जा रहा है, वर्ल्ड ब्रेन डे मनाया जा रहा है, जिसका मकसद दिमागी सेहत के बारे में शऊर और दिमागी अमराज की बर वक्त तशखीस और इलाज की अहमियत को उजागर करना है। अच्छा, इसमें जो बीमारियां हो सकती हैं उसमें सर दर्द है, फालिज है, मिर्गी है, अल्जाइमर, माइग्रेन, पार्किंसंस जैसे जो बीमारियां हैं वो इसका शिकार लोग हो जाते हैं। तो माहिरीन ये कहते हैं अगर बरवक्त किसी भी बीमारी की तशखीस हो जाए तो फिर उसका इलाज मुमकिन है और उसके फैलाव को रोका जा सकता है। अब इसके लिए हम चाहते हैं ज़रा आगाही हो, मालूम हो। और वी आर नॉट डिस्कसिंग मेंटल हेल्थ इश्यूज, हम यहाँ पर जो आपकी ब्रेन की एनाटॉमी है और अगर वो कहीं मुतासिर होती है या उसको जो मतलूबा ग़िज़ा है वो नहीं मिलती है तो फिर आपकी सेहत पर क्या असरात पड़ते हैं। तो इसी हवाले से हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं असिस्टेंट प्रोफेसर कंसल्टेंट न्यूरोसर्जन डॉक्टर मोहम्मद राफे। थैंक यू सो मच डॉक्टर मोहम्मद राफे हमें ज्वाइन करने। थोड़ा सा हमें डिफरेंशिएट कर दें, व्हाट इज़ ब्रेन एंड व्हाट इज़ माइंड? ब्रेन जो है, हमें जैसे आपको पता है कि हमारा बॉडी का स्ट्रक्चर है, बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है। ब्रेन के सेल्स को आप न्यूरॉन्स कहते हैं, राइट। 86 बिलियन न्यूरॉन्स हैं एक ब्रेन में। इतने छोटे ब्रेन में 86 बिलियन न्यूरॉन्स। 3 पाउंड का एक ये स्ट्रक्चर है जिसमें 86 बिलियन, अगर आप इसको लेंथ वाइज ओपन अप करें न्यूरॉन्स को तो स्ट्रेट करें सारे न्यूरॉन्स को तो 8,50,000 किलोमीटर का एरिया कवर करेंगे। अल्लाहु अकबर। ठीक है, तो बताने का मकसद ये है कि बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर भी है एनाटॉमिकली और बहुत कॉम्प्लेक्स फंक्शंस भी हैं और जहाँ कॉम्प्लेक्स चीज़ें होंगी वहाँ मसले भी ज़्यादा होंगे। ठीक है, इसलिए ब्रेन हेल्थ, ब्रेन डिजीज़ बहुत कॉमन है और इनको केटर करना भी बहुत दुनिया भर में कौन सी दिमागी बीमारियां सबसे ज़्यादा कॉमन है और उनकी क्या वजूहात हैं? देखें, बच्चों में अलग हैं और एडल्ट्स की अलग हैं। एडल्ट्स में अगर आप देखें तो हेडेक, जो जितने भी डिजीज़ हैं, माइग्रेन हो गया या वेस्कुलर डिजीज़ हो गई जिसमें
برین کی شریانوں کے مسئلے ہوتے ہیں, اس کے ایشوز ہوتے ہیں, ایپیلیپسی ہے اور ٹیومرز ہیں جو پاکستان میں کامن ہے کہ اسٹروک. اچھا, ایپیلیپسی برین ہیلتھ کی وجہ سے, اینڈ دین اگین ایپیلیپسی اور ہیڈ ایک کی اگر میں بات کروں, یہ برین ہیلتھ کی وجہ سے بھی ہوتا ہے اور مینٹل ہیلتھ کی وجہ سے بھی ہوتا ہے یا خالی برین ہیلتھ کی وجہ سے؟ دیکھیں دونوں وجہ سے, مینٹل ہیلتھ کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے اور برین ہیلتھ. بیسکلی ایپیلیپسی ہوتی ہے کہ برین کی ایکٹیویٹی جو ہے اس میں کچھ مسئلہ ہے. ہاں, اگر ہائپر ایکٹیویٹی ہے, برین میں الیکٹریکل ڈسچارج ہوتے رہتے ہیں, تو اگر وہ الیکٹریکل ڈسچارج کہیں پہ ان کنٹرولڈ ہیں اور زیادہ ہیں تو وہ ایپیلیپسی کی فارم میں آپ کو. یہ جو آٹسٹک بچے ہیں جو اسپیکٹرم پہ ہیں وہ بھی برین سے ہی ریلیٹڈ ایشو ہے؟ وہ بھی برین سے ہی ریلیٹڈ ایشو ہے, بالکل. بچوں میں کامن ہے. بچوں کے کامن ایشوز میں یہ آتے ہیں, سب سے پہلے یہ آ جاتا ہے کہ اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ایکٹیو ڈس آرڈر ہوتے ہیں جس میں بچہ کنسنٹریٹ نہیں کر پاتا, ٹھیک ہے, اور ہائپر ایکٹیو رہتا ہے. آٹزم بھی اسی میں ہی چیز میں آ جاتا ہے. دوسرا سیریبرل پالسی جنہیں کہتے ہیں, یعنی دماغی طور پہ جو بچے کمزور ہوتے ہیں وہ بھی اسی برین ہیلتھ میں ہی آ جاتا ہے. اور جو ایلڈرلی لوگ ہم دیکھتے ہیں اکثر بیٹا الزائمر, ڈیمنشیا, یہ کیوں ڈیولپ ہوتی ہیں؟ یہ بیسکلی برین میں بہت سارے کیمیکلز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, نیورو ٹرانسمیٹرز کہتے ہیں انہیں ہمیں, اور وہ ڈفرینٹ ایریاز کو ڈفرینٹ برین کے ایریاز میں فنکشن کے لیے ضروری ہوتے ہیں. کچھ ایریا ہے جس میں ایک کیمیکل ہے وہ فنکشن کر رہا ہوگا, اگر اس کی کمی ہو جائے یا زیادتی ہو جائے تو وہ فنکشن متاثر ہو جائے گا, ٹھیک ہے. تو اس کی وجہ سے یہ الزائمرز, پارکنسنس, ڈیمنشیا, یہ والی چیزیں جو ہے نا. تو ڈاکٹر صاحب یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی مینٹل ہیلتھ کا اثر آپ کی برین ہیلتھ پر ہوتا ہے؟ بالکل. تو وہ کون سے سمٹمز ہیں, وہ کون سے انیشیل ایسے اثرات ہیں کہ جو ہم نظر انداز کرتے ہیں جو بعد میں ان فیوچر کسی بڑی دماغی بیماری کا سبب بن سکتے ہیں؟ دیکھیں برین ہیلتھ کی اگر بات کریں تو کامن سمٹم سب سے زیادہ یہ ہے کہ ہیڈ ایک, مسلسل ہیڈ ایک رہنا, اور یا جھٹکے پڑنا, یا کسی حصے کا کام صحیح نہیں کرنا, جیسے اسپیچ آپ کی متاثر ہو رہی ہو, کوئی موومنٹ متاثر ہو رہی ہو, ٹھیک ہے, میموری لاس, ٹھیک, اور ہاتھوں میں ریشہ آنا, یہ ساری چیزیں جو ہے نا ان سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہمارے یہاں وی آر واٹ وی ایٹ, آج کل بڑا ڈائٹنگ کا بڑا رجحان ہے اور طرح طرح کی ڈائٹ, گندم چھوڑ دیں جی, ویٹ چھوڑ دیں, چاول چھوڑ دیں, روٹی چھوڑ دیں. ہمارے برین کے لیے کیا فوڈ ہے, اس کی کیا ریکوائرمنٹ ہے؟ اکثر بیشتر لوگ پانی بھی مطلوبہ تعداد میں نہیں پیتے, فیٹس کھانا چھوڑ دیا ہے, پھل کھانے چھوڑ دیے کہ اس میں شوگر ہے, شوگر کنٹین کرتا ہے وہ پھل. تو ذرا آپ اس پہ روشنی ڈالیں. دیکھیں برین کی جو انرجی آتی ہے نا وہ ہوتی ہے کاربوہائیڈریٹ سے, ٹھیک ہے, اور کسی بھی چیز کاربوہائیڈریٹس پہ کٹ لگا دیا ہے. کسی بھی چیز کی ایکسس یا اس کا کم ہونا دونوں خراب ہیں. آپ نے ساری چیزیں لینی ہیں مگر ایک معتدل مقدار میں. تو مطلب آپ, اچھا یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ابھی آپ نے کر دی ہے. کاربوہائیڈریٹس کس کس میں؟ پوٹیٹو میں ہے کاربوہائیڈریٹس, ویٹ میں ہے, پوٹیٹوز میں ہیں, یہ ساری چیزیں. رائس میں بھی جو ہے نا کاربوہائیڈریٹس ہیں, اور یہ ساری چیزیں بند کرتے ہیں. بند نہ کریں, ٹھیک ہے, آپ اسے ایک معتدل مقدار میں لیں اور اس کو یوٹیلائز کرنا سیکھیں, یعنی آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی زیادہ ہو تاکہ آپ جو بھی کاربوہائیڈریٹس لے رہے ہیں وہ اگر ایکسس بھی ہیں تو وہ یوٹیلائز ہوں. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے دماغ کی غذا میجرلی کاربز ہیں؟ جی. اچھا, اور جو لوگ کاربز کٹ کرتے ہیں اپنی لائف میں پھر وہ کیٹونز, فیٹ وغیرہ یہ ساری چیزوں پہ چلی جاتی ہیں, مگر اس کے افیکٹس ہوتے ہیں, سائڈ افیکٹس ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے جو میجر فیول ہے, کیا سائڈ افیکٹس ہیں بتائیے؟ میموری کے مسئلے ہونے شروع ہوتے ہیں, ہیڈ ایک شروع ہونا ہو جاتا ہے, لائٹ ہیڈڈنس رہتی ہے, اکثر جو ہے وہ فینٹ ہو جاتے ہیں لوگ اگر بہت ایکسیسو یہ اس پہ چلے جائیں تو یہ چیزیں. اور زیادہ عرصے کریں تو پھر اس کے افیکٹ بھی زیادہ دیر تک, زیادہ عرصے کریں تو پھر برین پہ اس کے افیکٹ آنے شروع ہوتے ہیں کہ آپ کے جو برین ہے وہ, یہ ایکسٹریم کیسز کی بات کر رہا ہوں, کہ شرنک ہونا شروع ہو جاتا ہے. پھر نیند ایک بہت بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے. اکثر و بیشتر میں نے سنا ہے کہ اگر آپ نیند پوری نہ کریں تو آپ کا برین شرنک ہونے لگتا ہے. از اٹ ٹرو؟ نیند جو ہے یہ مینٹل ہیلتھ کے لیے بھی ہے اور برین ہیلتھ کے لیے بھی, دونوں ہیلتھ کے لیے نیند بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے. بلکہ یہ ایک رسک فیکٹرز میں آتا ہے کہ جیسے باقی رسک فیکٹرز ہوتے ہیں کہ جس میں اسٹریس ہے, انزائٹی ہے, سلیپ ہے, ڈائٹ ہے,
اور آپ کا انوائرمنٹ ہے، یہ سب چیزیں ایک رسک فیکٹر ہیں، جن میں سلیپ جو ہے ایک میجر رسک فیکٹر ہے. کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ جس میں اگر نیند پراپر نہ ہو تو وہ ٹریگر ہو سکتی ہیں، جیسے ایپیلیپسی ہو گئی کہ اگر آپ نیند پراپر نہیں لیں تو وہ ٹریگر ہو سکتی ہے، جیسے مائیگرین ہو گیا، اگر آپ کی نیند پراپر نہیں ہے تو مائیگرین ٹریگر ہو سکتا ہے. تو یہ ساری. اور جب ہم پراپر نیند کی بات کرتے ہیں تو ڈاکٹر صاحب اس کا مطلب ہے کہ ہم رات کی نیند کی بات کریں. رات کی نیند کی بات کر رہے ہیں. ارلی ٹو بیڈ ارلی ٹو رائز، 8 گھنٹے کی نیند. جی بالکل. لولی. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر محمد رافع for joining our program. اور سن لیں کان کھول کے جو لوگ ڈائٹ کر رہے ہیں، کاربوہائیڈریٹس جو ہیں وہ آپ کا پرائمری سورس ہے آپ کے برین فوڈ کے لیے، آپ کی برین کی ہیلتھ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اور ہمیں کہا جاتا ہے جی روٹی چھوڑ دو، چاول چھوڑ دو، آلو چھوڑ دو، کھائیں سب کچھ کھائیں، کیلوری ڈیفیسٹ پہ چلے جائیں. چلیں جی یہاں پر ایک اپڈیٹ. چلیں جی. اور اب کل سے کافی ڈسکشن ہو رہی ہے، اور ظاہر ہے ہم کہتے ہیں نا ایک واقعہ ہوتا ہے پھر دوسرا واقعہ سامنے آ جاتا ہے، تو یہ بھی ایسا ہی واقعہ ہے جو کوئٹہ میں پیش آیا. کوئٹہ سے دور علاقے میں ہم نے دیکھا، یہ ویڈیو منظر عام پر آئی پہلے، جس میں ہم دیکھتے ہیں بہت ساری گاڑیاں آتی ہیں اور اس میں ان گاڑیوں میں مرد بیٹھے ہیں، پھر ایک عورت کو اس گاڑی میں سے اتارا جاتا ہے اور وہ دور جا کر کھڑی ہو جاتی ہے اور اس کو پھر وہاں پر قتل کر دیا جاتا ہے. اسی ساتھ ہی اس کے ایک مرد بھی ہے جس کو قتل کر دیا جاتا ہے. مختلف پھر اس حوالے سے خبریں آئیں کہ میاں بیوی تھے، کسی نے پھر آ کر اس حوالے سے پوری کل ہم نے دیکھا وزیر اعلیٰ بلوچستان آئے، انہوں نے کہا فیکٹس بتانا بہت ضروری ہے، اور جو فیکٹس انہوں نے سامنے رکھے تو انہوں نے یہ بتایا کہ یہ میاں بیوی نہیں ہے، اور یہ جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو ہم نے گرفتار کر لیا ہے. 1 دن کا ریمانڈ بھی دے دیا ہے اس سردار کا جس نے جرگہ کیا تھا اور یہ فیصلہ سنایا تھا ان دونوں لڑکے اور لڑکی کے حوالے سے. اس کے بعد لیٹسٹ یہ ہے کہ اب پولیس جو ہے وہ ساری چیزوں کی انویسٹیگیشن کرے گی. تو قبر کشائی بھی کی گئی ہے مقتولین کی، اور یہ تمام تر صورتحال اب ہمارے سامنے ہے. لیکن کیا یہ کیس جو ہے اس طریقے سے کس طریقے سے آگے بڑھے گا؟ سرکار کی مدعیت میں مقدمہ درج ہوا ہے. فیملیز کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ فیملی جو ہے وہ اس کیس کو آگے لے کر نہیں بڑھنا چاہتی ہیں، لیکن سرکار نے اس کیس کو ٹیک اپ کیا ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ معاملہ کس طریقے سے آگے بڑھے گا. بالکل جی. اور ریسنٹ اپڈیٹ ہمارے پاس یہ ہے کہ بلوچستان میں خاتون اور مرد کے قتل کے واقعے میں 20 ملزمان کی نشاندہی ہو گئی. پولیس کے مطابق ڈگاری واقعے کے بڑے پیمانے پر تحقیقات کی جا رہی ہیں. 13 ملزمان گرفتار ہوئے ہیں جبکہ دیگر کو پکڑنے کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں. عطیہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اس تمام تر صورتحال پر، ان سے بات بھی کر لیں گے. عطیہ ذرا بتائیے گا کہ اس وقت چھاپے بھی مارے جا رہے ہیں، گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، نشاندہی بھی ہو رہی ہے ملزمان کی، کیا تمام تر کارروائی ہے اور اس وقت کیا چل رہا ہے؟ جی بالکل، اگر ہم اس واقعے کی بات کر لیں تو انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا ہے. اور یہاں پر سب سے پہلے ایک بات جو میں بتانا چاہوں گی کہ گزشتہ روز پوسٹ مارٹم ہوا ہے، اور پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق مرد اور خاتون کو 4 جولائی کو یعنی عید سے جو ہے وہ 3 روز یا 4 روز قبل جو ہے وہ ڈگاری کے علاقے میں قتل کیا گیا ہے. اور اگر ہم یہاں بات کریں تو پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق خاتون کو سر پر 1 اور سینے اور پیٹ پر 7 گولیاں ماری گئی ہیں، جبکہ مرد کو پیٹ پر اور سینے پر جو ہے وہ 9 گولیاں ماری گئی ہیں. ان کی عمروں کی اگر ہم بات کریں تو مرد کی عمر 36 سال جبکہ عورت کی عمر 38 سال بتائی جا رہی ہے. اور ان کی جو تدفین ہے، مرد کو مارگٹ سنجیدی اور عورت کو ڈگاری قادر بخش قبرستان میں جو ہے ان کی تدفین کر دی گئی. اب بات یہ ہے کہ عید سے 4 روز قبل یہ واقعہ ہوا، اور ہنہ تھانہ جو ہے وہ قریبی تھانہ کہلاتا ہے. انتظامیہ اگر یہ کہا جائے کہ بے خبر رہی تو بیجا نہ ہوگا کہ انتظامیہ کو بھنک بھی نہیں پڑی کہ اتنا بڑا واقعہ ہوا اور گولی کی آواز جو ہے وہ دور تک جاتی ہے. یہاں پر اگر ہوائی فائرنگ ہو جائے تو قریبی تھانہ جو ہے اور جو گشتی ٹیم ہے وہ فوراً گشت پہ نکل جاتی ہے کہ چیک کیا جائے فائرنگ کس وجہ سے ہوئی ہے. لیکن اتنا بڑا واقعہ ہوا اور اس کو جو ہے وہ 2.5 سے 3-4 مہینے اگر کہا جائے تو غلط نہ ہوگا. لیکن اس کا مطلب یہ ہے نا عطیہ کہ جو فیملیز ہیں لڑکا اور لڑکی دونوں کی، انہوں نے بھی کسی طرح کی کوئی رپورٹ نہیں کی، انہوں نے اس سچویشن کو ایز اٹ از ایکسیپٹ کر لیا. تو ان کے بارے میں کیا بتائے گا؟ وہ کچھ کہتے نظر آتے ہیں صورتحال پر؟ بالکل صدف، دیکھیں اگر ہم بلوچی روایات کی بات کریں تو بلوچی روایات بھی اس چیز کی اجازت نہیں دیتی. بالفرض اگر لڑکی اور لڑکا شادی شدہ بھی تھے یا غیر شادی شدہ تھے اور انہوں نے روایات کی خلاف ورزی کی اور گھر سے بھاگ کے شادی کی
تو بھی بلوچی روایات یہ کہتی ہیں کہ دونوں کو باقاعدہ بلایا جاتا ہے. جرگہ اگر بٹھایا گیا ہے تو جرگہ کبھی بھی موت کا فیصلہ نہیں کرتا اور نہ وہ اس کا اختیار رکھتا ہے. بلوچی روایات اس چیز کی اجازت نہیں دیتی اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ مرد اور خواتین کو الگ الگ جگہوں پر رکھا جاتا ہے اور پھر جو ہے وہ گھر والے اگر یہ سزا مختص بھی کرتے ہیں تو جرگہ اس کے آڑے آ جاتا ہے اور وہ اس کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ کسی کو قتل کریں. اب دیکھیں ماورائے عدالت کہا جائے, ماورائے روایات کہا جائے, یہ اتنا بڑا اقدام کیا گیا اور جو باتیں سامنے آئیں وہ کچھ اس طرح سے تھی کہ ابتدائی طور پہ یہ چیز سامنے آئی کہ اس لڑکا اور لڑکی نے جو ہے شادی کی, اس کے بعد گھر والوں نے ان سے باقاعدہ رابطہ کیا اور جرگے میں جو ایک دیت دی جاتی ہے لڑکے کے گھر والوں نے وہ رقم بھی ادا کی. یہ ابتدائی باتیں میں بتا رہی ہوں جو سامنے آئی تھی کہ انہوں نے وہ رقم بھی ادا کی. رقم کے بعد صلح ہو گئی لیکن لڑکے کے بھائی کی انا جو ہے وہ کسی طور پہ یہ بات قبول نہیں کر رہی تھی. اسے لگ رہا تھا کہ ہماری عزت جو ہے وہ خراب ہو گئی ہے اور اب ہم جو ہے اس پہ کسی بھی طریقے سے خاموش نہیں رہ سکتے. تو انہوں نے لڑکے کو اور اس لڑکی کو اپنے گھر دعوت پہ بلایا اور اس کے بعد یہ ہے کہ سردار صادق زئی کے پاس جب یہ گئے تو اس نے کہا کہ بھائی جب آپ لوگ آپس میں یہ ابتدائی باتیں ہیں جو سامنے آئی میں آپ کو بتا رہی ہوں, اس نے کہا کہ بھائی اگر آپ لوگ یہ فیصلہ خود کر چکے ہو تو میں تو اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتا. اور پھر یہ ہوا کہ لڑکی کے گھر والے اور لڑکے کے گھر والے ان دونوں کو لے گئے. لڑکی نے باقاعدہ قرآن اٹھایا اور اس نے یہ بات کہی کہ آپ لوگ صلح کر چکے ہو اور اس کے بعد آپ ہمیں مار رہے ہو اور ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا. اس کے بعد ان دونوں کو جو ہے وہ لے جا کر ایک ویران جگہ پر جو ہے بڑا اندھوناک طریقے سے ان کا قتل کیا گیا. لیکن بعد میں جو چیزیں سامنے آئیں وہ بھلے اپنی جگہ پہ صحیح ہیں لیکن آپ یہ دیکھیں کہ نہ تو قانون اجازت دیتا ہے کہ بالکل آپ کے ملک میں قانون موجود ہے اور قانونی اپروچ ہونی چاہیے. اپنے تئیں فیصلے کر لینا یہ ایک بڑا المیہ ہے یہاں پر. تھینک یو سو مچ عطیہ ہمیں صورتحال بتانے کے لیے. اور اسی پر بات کر لیتے ہیں, ہمارے ساتھ ڈپٹی اسپیکر بلوچستان اسمبلی موجود ہیں غزالہ صاحبہ. تھینک یو سو مچ غزالہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اس طرح سے جرگوں کا منعقد ہونا یعنی کہ ایک متوازی نظام آپ کے ملک میں چل رہا ہے, آپ کے ملک میں آزاد عدلیہ موجود ہے, آپ کے ملک میں قانون متحرک ہے, آپ کے ملک کا آئین متحرک ہے, خود ساختہ فیصلے کرنے کی اجازت کس نے دی ہے؟ تھینک یو ماریا, تھینکس اے لاٹ. جی دیکھیں جرگہ سسٹم جو ہے وہ صرف سیاہ کاری یا کاروکاری کے لیے تو نہیں ہے نا. جرگے مختلف مطلب چیزوں کے لیے ہوتے ہیں. تو اگر جرگے سردار یا نواب یا وہاں کے قبائلی اگر لوگ رکھتے تھے تو اس سے یہ مقصد تو نہیں لیا جا سکتا کہ کسی کے قتل کی اجازت دی جائے. جرگے آسانی کے لیے لوگوں کے رکھے جاتے تھے. اگر کہیں پر باہر پہنچ نہیں ہوتی تھی جب تک پولیس اسٹیشن تک جائیں کسی اور مقدمے میں, قتل کے مقدمے کی بات نہیں کر رہی, کوئی اور جس طرح سے جلدی جس طرح سے کسی مقدمے کا لینا ہوتا تھا فیصلہ تو جرگے رکھے جاتے تھے. ان میں جو ہے معتبرین بیٹھتے ہیں, کسی کا چوری کا, ڈکیتی کا یا کوئی اور واردات ہے, کسی کے فیصلے ہیں ان کے کرنے کے لیے تھے. تو جرگہ انہوں نے کبھی جرگے میں اس طرح سے نہیں کہا گیا کہ آپ کسی کو بغیر کسی وجہ کے یا اگر کسی کی کوئی سزا بھی ہے تو اس کو آپ اس بے دردی سے قتل کریں. تو بات اس وقت یہ آ رہی ہے کہ جس طریقے سے ایک خاتون اور ایک مرد کو قتل کیا گیا ہے اس کے لیے نہ صرف بلوچستان سے بلکہ پورے پاکستان سے اور ہر جگہ سے یہ آواز آ رہی ہے کہ اس طرح سے بے رحمی سے کسی کو قتل کرنا یہ کوئی رویہ نہیں. میں ایک چیز پوچھنا چاہتی ہوں, کل ظاہر ہے ایک تو یہ ویڈیو جس طرح آئی میں حیران ہوں کہ ان لوگوں نے اس کو ریکارڈ بھی کیا اور پھر یہ وائرل بھی ہوئی, لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں بلیسنگ ان ڈسگائز. معافی چاہتی ہوں اگر یہ برڈ کسی پہ گرا گزرے, لیکن اگر اس طرح کے کتنے واقعات ہوتے ہوں گے جو ہمارے سامنے نہیں آئے لیکن اس ویڈیو کی بدولت آ گئے. وزیر اعلیٰ بلوچستان آتے ہیں, پریس کانفرنس کرتے ہیں اور سب کی نظریں اس پریس کانفرنس پر ہوتی ہیں. حقائق کہتے ہیں مجھے بتانے ضروری ہیں اور وہ حقائق شروع کرتے ہیں کہ یہ دونوں جو ہیں آپس میں میاں بیوی نہیں تھے. خاتون جو ہے ان کے بھی بچے تھے اور دوسرا جو مرد جو کہ اس میں قتل ہوا ہے وہ اس کے بھی بچے تھے. تو وہ یہ بتا رہے تھے کہ یہ حقائق نہیں پتہ چلیں گے تو پھر ظاہر کیس کیسے آگے بڑھے گا. ہمارا فوکس اس غیر قانونی عمل پہ ہونا چاہیے جو قتل ہوا ہے. اگر انہوں نے کسی بھی قسم کا کچھ بھی ایسا کیا تھا جو روایت کے خلاف تھا یا جو قانون کے مطابق نہیں تھا تو پھر اس کے لیے عدالت سے رجوع کیا جا سکتا ہے. آپ خود کہہ رہی ہیں کہ جرگوں میں یہ فیصلے
फैसले नहीं होते हैं, तो फिर आप इसको किस तरह कैटेगराइज करेंगी? जो ये अमल हुआ है किस तरह देखेंगी इसे? नहीं, जिरगों में मैंने ये नहीं कहा। देखिए, जिरगों में ये नहीं कहा जाता। आपने कहा ना जिरगे क्यों होते हैं, जिरगे सिर्फ इस स्याहकारी के लिए या कत्ल के लिए तो नहीं होते ना। जिरगे मुख्तलिफ मतलब ओकेजन पे मुख्तलिफ चीजों के लिए होते हैं। और सीएम साहब की जो आप बात कह रही हैं, तो सीएम साहब ने तो वही बात कही जो आपके सोशल मीडिया पर और लोगों के सामने आई है। इससे पहले जब स्टार्टिंग में एक चीज हुई तो उसमें यही कहा गया था कि एक नौब्याता जोड़ा जिन्होंने शादी की और उसके बाद जो है उन्हें बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया, ये एक अलग एक चीज आ रही थी। फिर उसके बाद ही आपकी सोशल मीडिया पे और मुख्तलिफ जगहों से ये मतलब जिस वक्त उन्होंने इन्वेस्टिगेशन के लिए किया तो सामने ये बात आई कि ये दोनों ऑलरेडी पहले मैरिड थे और जिनके बच्चे थे। तो क्या ये जस्टिफाइबल है? देखिए, जस्टिफाइबल की बात नहीं है, लेकिन जो हकायक है वो तो सामने सीएम कहेंगे। आप ग़ज़ाला साहिबा, आप थोड़ी रोशनी डाल दें हकायक के ऊपर, आपके पास क्या मालूमात है? नहीं, देखें ना, मालूमात की बात ये है, आप देखें साइम, देखें मेरी बात सुने आप। देखें, हकायक हम भी कोई उस जगह पे जाके हम मौजूद नहीं थे या हमें पता था। हर जगह से जिस तरह से आप मीडिया में हमसे व्यूज ले रहे हैं, इसी तरीके से इन्वेस्टिगेशन के थ्रू जो चीजें हमारे सामने आती हैं उनको मालूमात करके फिर उसी चीज को हम आगे लेके जाते हैं। जो अब तक हमारे नॉलेज में, फिर अब जो बात है अब तक के लिए कि वो ऑलरेडी दोनों मैरिड थे, अब उसके बाद उन्होंने अपने हस्बैंड से खुला लेके या छोड़ के निकाह किया है, वो एक अलग बात है, क्योंकि ये मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ डिबेट्स इस पे हो रही हैं। तो ग़ज़ाला साहिबा, ये अगर जिरगे में ये तय हुआ तो ये सारे हकायक, सारे सबूत रखे गए होंगे, उसके बाद कोई फैसला हुआ होगा, तो उस जिरगे की फाइंडिंग्स भी अगर हमें बता देते, या कोई पहले तो मुझे बताएं उनकी कानूनी हैसियत क्या है उस जिरगे की ये फैसला करने की? देखें ना, वो कोई अथॉरिटी है कि इस तरीके के जो भी जिस तरीके से इनको कत्ल किया गया है, इन्हें जिस तरीके से इनके साथ जो इनका रवैया रखा गया है, ये बिल्कुल सरासर ज्यादती है, जिसके ऊपर हम बिल्कुल कोई इस चीज के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं है कि किसी को बेदर्दी से इस तरह से जो है वो कत्ल। तो जिस कबीले ने, जिस जिरगे ने ये फैसला सुनाया, आप लोग उसके खिलाफ, उन लोगों के खिलाफ जो है भरपूर कार्रवाई करने के लिए पुरज़्म है, ऐसे ही है? देखें ना, उन्हें अरेस्ट किया गया है, जो वहाँ सरदार था उसे भी अरेस्ट किया गया है और लोगों को भी अरेस्ट किया गया है। लोग उनके पीछे छापे लग रहे हैं, उनको जा रहे हैं उनके पीछे, उनको अरेस्ट करेंगे। और जब इसके लिए जो है अब खुद नोटिस जो है हाई कोर्ट ने भी ले लिया है और सीएम साहब और पूरी हमारी जो गवर्नमेंट है वो भी इस चीज में पूरी तरह से एक्टिव है। आज हमने भी मुज़ामती करारदाद जो है असेंबली में जो है हमने पार्टी वुमेन कॉकस के, पार्लियामेंटेरियन वुमेन कॉकस के थ्रू मुज़ामती करारदाद भी हमारी जो है आज असेंबली में जा रही है। तो इस तरह से नहीं है, हम भी इस चीज को पूरी तरह से कंडेम करते हैं कि इस तरह की चीजें नहीं होनी चाहिए और इस चीज के ऊपर कोई ना हम मुतमईन है, ना हम इस चीज के ऊपर, क्योंकि देखें 2 दिन से 3 दिन से बलूचिस्तान की पूरी मशीनरी, पूरे लोग जो हैं वो भी इस चीज में एक्टिव हैं और पूरे एक तरह से अपने बयानात दे रहे हैं, जिससे ये वाज़े हो रहा है कि इस तरह की जो भी चीज की जाती है, जो भी घिनौनी हरकत है, उसमें हम बिल्कुल उस चीज को कंडेम करते हैं। और जाहिर है सरकार की मुद्दत में मुकदमा है, तो वी होप कि आप लोग इसको आगे परस्यू भी करेंगे और कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे इसमें लोग जो भी फाइंडिंग्स होती हैं और कोई इसमें मुलजिम ठहरता है तो वो तो अभी आगे आपकी कोर्ट भी, जुडिशरी भी इसमें इन्वॉल्व है, गवर्नमेंट भी इसमें है, सिविल सोसाइटी भी है, मीडिया भी है, पार्लियामेंटेरियंस भी हैं। इस वक्त तो तमाम जितने भी आपके स्टेक होल्डर्स हैं वो सारे इस चीज में इन्वॉल्व हैं और उम्मीद है यही कि इंशाल्लाह इस चीज के लिए कोई अच्छा ही रिजल्ट निकलेगा। जिस तरीके से आप लोगों ने मीडिया में भी इसको लेकर आए, आप देखें कई चीजें हैं, अगर ये लोग खुद वायरल ना करते तो ये तो किसी के नोटिस में भी नहीं थी कि इस तरफ से हुई ये बात हुई है। तो ये है कि अभी मीडिया भी एक्टिव है और इस पे इंशाल्लाह कोई अच्छा ही रिजल्ट आएगा जो आगे हमारे फ्यूचर के लिए भी एक
अच्छी चीज साबित हो। सही, बहुत शुक्रिया गजाला साहिबा, एंड वी आर वेटिंग फॉर जस्टिस टू बी सर्व्ड, और इंशाल्लाह हम देखेंगे कि किस तरह से मुल्ज़िमान को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाता है। पहली बात तो ये कि एक मुल्क में अदालतें हैं, एक पूरा सिस्टम है जुडिशरी का, पैरेलल निज़ाम चल रहा है। जिरगों में जो भी फैसले होते हो, सबसे पहले तो वो जिरगे कानूनी हैसियत क्या रखते हैं, ये सवाल भी रियासत को उठाना चाहिए। हम जाएंगे थोड़ी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद मजीद खबरें लिए। वेलकम बैक वंस अगेन। और जाहिर है कुछ ऐसे इश्यूज हैं जो हम सबसे जुड़े हैं। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं नादरा के जो निज़ाम है उसको मजीद महफूज और आसान बना दिया गया है। सो जो शनाख्ती कार्ड जिन्होंने बनवाना है, अपग्रेड कराना है, कुछ भी उसके इश्यूज हैं वो हम आपको बता दें। तो नेशनल डेटा बेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी यानी कि नादरा ने अवामी सहूलत के लिए कौमी शनाख्ती कार्ड कवानीन में नुमाया तब्दीली की है। सो अब क्या तब्दीलियां की गई हैं? पैदाइश, मौत, शादी और तलाक के सर्टिफिकेट्स बदस्तूर यूनियन काउंसिल जारी करेगा। बी फॉर्म में बच्चों की तस्वीर और बायोमेट्रिक तस्दीक शामिल कर दी गई है। साथ ही 3 साल तक के बच्चों के लिए बगैर तस्वीर वाला सर्टिफिकेट जो है वो बरकरार बिल्कुल जी। और 10 से 18 साल के बच्चों के लिए नया CRC बनेगा जो पासपोर्ट के इजरा के लिए जरूरी है। पुराने बे फॉर्म पर पासपोर्ट नहीं बनेगा। नादरा की ऐप से फैमिली की तफसीलात हासिल करना नामुमकिन हो गया। FIRC बी विरासती मामलात और कानूनी उमूर पर में काबिल कबूल होगा, जिसमें खानदान के मुख्तलिफ इकसाम की दर्जा बंदी शामिल होगी। तो ये तमाम तर वो इस्लाहात हैं जो अब नादरा में की गई हैं। लेकिन मैं यहाँ पर ये सोच रहा था कि काफ़ी ऐसी चीज़ें थी जो पिछले पास्ट ईयर्स में हो रही थी और हमें पता ही नहीं था कि इसमें इस्लाह की ज़रूरत है या इसके अंदर कोई मजीद इसके अंदर अपग्रेडेशन की जा सकती है। तो बात कर लेते हैं इस हवाले से। गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तर्जुमान नादरा सैयद शबाहत अली साहब। बहुत शुक्रिया आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। गुड मॉर्निंग टू यू। नादरा ने जो हालिया इस्लाहात की हैं इनका बुनियादी मकसद क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ करूँ कि इदारे का क़याम 25 साल पहले हुआ था और उससे पहले हमारे पास जो सिस्टम था वो सिस्टम हाथ से लिखे हुए शनाख्ती कार्ड्स का एक निज़ाम था जो कि कंप्यूटराइज नहीं था। हमारा जब ऑर्गेनाइजेशन हमारी बनी तो उस वक्त सबसे जो इम्पोर्टेंट बात थी वो ये थी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एक नए निज़ाम के तहत रजिस्टर किया जा सके और उसके लिए काफ़ी आसानियाँ रखी गई थी, काफ़ी रिलैक्सेशन थी सिस्टम के अंदर, जिसकी वजह से लोग ईजीली रजिस्टर हो जाते थे। वक्त के साथ हमें खुद भी इदराक हुआ कि इस सिस्टम में लूप होल्स हैं, जिसकी वजह से बहुत से ऐसे लोग जो कि जिनका कार्ड नहीं बनना चाहिए उनके भी कार्ड बन जाता है। नॉट ओनली दैट, बल्कि जो शनाख्ती निज़ाम है यानी कि जो पाकिस्तानी शहरी नहीं है उन्होंने कुछ केसेस में कार्ड बनवा लिए हमारे शहरियों की मासूमियत का फ़ायदा उठाकर या उनको अपने दाम में फंसा कर। साथ ही साथ हमने देखा कि बहुत से लोगों ने अपनी फैमिली कॉम्पोजिशंस को मुकम्मल नहीं रखा हुआ दानिस्ता तौर पर। कुछ जगहों पे नादानिस्ता तौर पे भी हुआ, जैसे मल्टीपल मैरिजेस के केस में या जैसे कि बहनों को जायदाद के हक से महरूम कर देने वाले केस में आपने डेलिबरेटली ऐसे एग्जाम्पल्स हमने देखे जहां फैमिली मेंबर्स को बाहर करना बहुत आसान था। तो इन तमाम जो तब्दीलियां हैं उनका अगर बुनियादी मकसद आप देखें तो हमारे रजिस्ट्रेशन निज़ाम को ज़्यादा मजबूत बनाना है। तो अब कैसे ये चीज़ें अब कैसे आपने मेक श्योर की हैं कि ये चीज़ें इंक्लूड होंगी और लोग ये नहीं कर पाएंगे? सो बुनियादी तौर पे जो किसी भी ख़ानदान के निज़ाम के अंदर या उसके डाटा के अंदर इंट्रूशन होता है, यानी कि आपके ख़ानदान में अगर कोई ऐसा फ़र्द शामिल हो गया जो हकीकतन आपके ख़ानदान का फ़र्द नहीं है, हम इसको इंट्रूशन कहते हैं अपनी ज़बान में, उसके लिए जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होता है वो होता है चाइल्ड रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, जिसको आप बे फॉर्म या बी फॉर्म भी कह रही थी अभी थोड़ी देर पहले। तो चाइल्ड रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट हमारा एक ऐसा दस्तावेज है जो 18 साल से कम उम्र शहरी की शनाख्त मुतय्यन करता है और इस दस्तावेज के ऊपर फोटोग्राफ नहीं हुआ करता था। हमने 3 साल के बाद फोटोग्राफ और 10 साल के बाद फोटोग्राफ और बायोमेट्रिक दोनों को मैंडेटरी कर दिया है। ठीक है। सो डाउन द रोड जब मजीद वक्त गुजरेगा और तमाम लोग अपने बे फॉर्म्स बच्चों को इस तरह से बना चुके होंगे तो ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि कोई शख्स सस्पिशियस किस्म के डॉक्यूमेंट्स के साथ किसी और बंदे को अपनी फैमिली में ऐड कर सके। अच्छा, नादरा ऐप से हम ये देख रहे हैं कि फैमिली डेटा तक रसाई को मुमकिन बनाया गया है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है? जो दूसरी बात थी फैमिली डाटा को इंटैक्ट रखना, आप अपने ख़ानदान की तफसीलात को जान सकें। तो जानेंगे तो जब आपको किसी दिन वक्त मिलेगा आप नादरा सेंटर जाएंगे और वहाँ जाकर कहेंगे जी मुझे मेरी FRC दे, फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है। अब वो काम हमने आसान ऐसे कर दिया कि आपके मोबाइल के अंदर एक एप्लीकेशन है पाक आइडेंटिटी, आपने डाउनलोड करनी है और पाक आइडेंटिटी में जब आप डाउनलोड कर लेंगे
تو آپ اپنی مکمل فیملی کمپوزیشن دیکھ سکتے ہیں. مکمل فیملی کمپوزیشن سے کیا امیجیٹ فیملی کی بات کریں یا آپ کے دادا پردادا؟ نہیں, دادا پردادا تو آپ کے ہمارے ریکارڈ میں اس طرح سے نہیں آ رہے ہوں گے کیونکہ وہ نادرا بننے سے پہلے والا دور ہے. ہم تو CNIC ہولڈرز کی بات کر رہے ہیں جو کہ ایئر 2000 کے بعد کی فیملی کمپوزیشن ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ جو ایک آپ کی پیدائشی فیملی ہے اور جو آپ کی بیاہی ہوئی فیملی ہے, ہم اسے الفا اینڈ بیٹا فیملیز کہتے ہیں. وہ تفصیلات آپ کے پاس مکمل آ جائیں گی, بہنیں کتنی رجسٹرڈ ہیں, بھائی کتنے ہیں, ماں باپ کون نظر آ رہے ہیں, آپ کے ساتھ اسپاؤس کون ہے, آپ کے ساتھ بچے کتنے. اس تفصیلات میں اگر آپ کو کوئی کمی یا بیشی نظر آتی ہے تو ہر 2 صورتوں میں آپ اپنی موبائل کے ذریعے ہی اپلائی کر سکتے ہیں فار کریکشن, اور پھر نادرا آگے اس کریکشن کا پروسیس جو ہے فالو کرے گا. اچھا, شادی شدہ خواتین کے لیے ایک یہ آپشن بھی اب انٹروڈیوس کروا دی گئی ہے کہ وہ اپنا سر نیم جو ہے یا تو اپنے والد سے منسلک کر سکتی ہیں یا پھر اپنے شوہر سے منسلک کر سکتی ہیں. اس کی کیا ضرورت پیش آئی؟ بہت سی خواتین یہ چاہتی ہیں کہ شادی ہونے کے باوجود جو شناختی کارڈ پر کالم جو سیکنڈ رو ہے جس میں ہسبینڈ کا نام آتا ہے, وہ چاہتی ہیں کہ وہاں والد کا نام کنٹینیو رکھا جائے. اور اس صورت میں اگر وہ پاسپورٹ بنوانے کے لیے جاتی تھی تو پاسپورٹ والے ان سے کہتے تھے پہلے آپ اپنا شناختی کارڈ کریکٹ کریں. یہ وومن امپاورمنٹ کی طرف ایک قدم ہے. چونکہ وومن امپاورمنٹ کی بات ہو رہی ہے تو میں یہ بھی بتا دوں کہ جو یہ فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے یہ سکسیشن کے لیے, یعنی کسی شخص کے مرنے کے بعد اس کے ترکے کی تقسیم کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اور اس میں بھی چونکہ ساری بہنوں اور بیٹیوں کی کمپوزیشن اگر آپ نے مکمل رکھی ہوئی ہے تو جب تک وہ سائن نہیں کریں گی, بایو میٹرک نہیں دیں گی, کوئی شخص اپنی جائیداد کی اس کے مرنے کے بعد اس کی جائیداد کی تقسیم بھی نہیں ہو سکتی. سو کریٹنگ اے مور امپاورڈ سوسائٹی فار وومن از ویری ہائی آن. FRC تھوڑا سا ہمیں ایکسپلین کر دیں, بہت سارے لوگوں کو نہیں معلوم کہ FRC تو کوئی کہہ دے FRC آپ پرووائڈ کریں, خاص طور پہ اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں, پاسپورٹ آپ کو چاہیے, ذرا سے وہ ایکسپلین. سو فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ایک سرٹیفکیٹ ہے جس میں آپ کی پوری فیملی کمپوزیشن آ رہی ہے, یعنی آپ پیدا کس خاندان میں ہوئے ہیں وہ بھی آ رہا ہے, آپ کی شادی کس خاندان میں ہوئی ہے وہ بھی آ رہا ہے, آپ کی ساری ڈیٹیلز موجود ہیں اس کے اندر. آپ نادرا سینٹر جانا چاہیں سو بسم اللہ, اگر آپ موبائل سے اپلائی کرنا چاہیں آپ پاک آئیڈینٹی ایپ کے ذریعے اپنی FRC اپلائی کر سکتے ہیں, جو آپ کو تقریباً آدھے گھنٹے کے اندر آپ کے موبائل اپلیکیشن کے اندر PDF فارم میں آ جائے گی, اور اس کو لے کر آپ جائیں اور ٹریول کریں جو بھی آپ نے کرنا ہے. تو اچھا, ایک فرض کریں ایک شخص ہے وہ اپنے بچے کے ڈاکیومنٹس بنانا چاہتا ہے لیکن اس کے پاس اس کا گھر نہیں ہے, وہ کرائے کے گھر میں رہ رہے ہیں. اب جب جاتے ہیں نادرا آفس میں سے پہلا مطالبہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے گھر کے ڈاکیومنٹس لے کے آئیں, بجلی کے بل لے کر آئیں, تو اس صورتحال میں پھر کیا ہوگا؟ اچھا, اگر وہ آپ اس کی کو دیکھیں اس طرح سے کہ جو آپ کا نادرا میں ایڈریس ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان کے ریکارڈ میں آپ کا وہی ایڈریس ہے. اچھا, آپ کے ساتھ کوئی بھی کمیونیکیشن اگر ان رائٹنگ ہونا ہے تو اسی ایڈریس کے اوپر ہونا ہے. تو وہ ایڈریس نان ڈاکیومنٹڈ تو نہیں ہو سکتا, یعنی بغیر ثبوت کے تو نہیں ہو سکتا. اور ہم تو ثبوت کے طور پر یہ کہتے ہیں کہ آپ بجلی کا ایک بل دے دیں, گیس کا ایک بل دے دیں, کوئی ٹیلی فون کنیکشن وہاں پہ لگا ہوا تو اس کا ایک بل دے دیجیے تاکہ ہم اس کو اسکین کر کے آپ کا اوریجنل آپ کو ریٹرن کر دیں اور ہمارے پاس ریکارڈ آ جائے کہ ہاں آپ کسی اور کا پتہ نہیں دے رہے. کیونکہ آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ایک بہت بڑی آبادی ہے, تو یہاں چیزیں بغیر ایویڈنس کے اگر آپ کلیکٹ کرنے لوگوں کے زبانی بات پر فال آؤٹ ہو جائے گا, مشکل ہو جائے گا. آپ نے آبادی کی بات کی تو ہماری یہاں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو جھگیوں میں بھی رہتے ہیں, جن کی کوئی زمین نہیں ہے, کوئی چھت نہیں ہے, الیکٹریسٹی یوٹیلیٹی بل ظاہر ہے ان کے نہیں ہیں, کئی ان کے بینک ریکارڈز بھی نہیں ہیں, تو وہ کیسے رجسٹر ہو سکتے ہیں؟ اچھا, یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, اور جو ہمارا گیپ ہے بٹوین نادراز رجسٹریشن اینڈ بٹوین جو ہماری پاپولیشن کاؤنٹ ہے وہ تقریباً 4 کروڑ کے لگ بھگ ہے, اور یہ وہ لوگ ہیں جو خط غربت سے نیچے ہیں زیادہ تر کیسز میں. تو اس طرح کے لوگوں کو ریچ آؤٹ کرنے کے لیے ہم ان کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, اور وہاں پر ہمارے نادرا کے دفاتر خود چل کے جاتے ہیں. ہمارے پاس موبائل رجسٹریشن وینس ہیں تمام صوبوں کے اندر جو ایریاز میں جاتی ہیں. سملرلی بہت سے بچے یتیم خانوں میں ان کے پاس پیرنٹیج نہیں ہے, تو ان سب کے لیے ہم نے رولز میں ویسی ریلیکسیشنز رکھی ہوئی ہیں تاکہ سب کو اس فولڈ کے اندر لایا جا سکے. لیکن بہرحال ان تمام کیسز میں نادرا کو خود جا کر ان کو ڈاکیومنٹ کرنا ہوتا ہے اور اس کے بعد ان کی پروسیسنگ. اچھا, ایک یہ بڑا کمپلیکیٹڈ پروسیس ہے ان لوگوں کے لیے جن کے گھر اپنے نہیں ہیں یا جو کچی آبادیوں میں رہ رہے ہیں. اورنگی ٹاؤن میں اگر بات کی جائے, اب وہاں کے جو رہائشی ہیں, یہ مطلب فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس سے مجھے پتہ چلا اس بات کا کہ ان کے لیے بڑی درد سر ہے کہ اگر ان سے کہہ دیا جائے کہ آپ اپنے گھر کے ڈاکیومنٹس پرووائڈ کریں, تو ان لوگوں کے لیے اس مخصوص نیش کے لیے آپ لوگ کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ اچھا دیکھیں, ہم گھر کے ڈاکیومنٹ یہ نیسیسری نہیں ہے. اگر آپ نے اپنا ٹیمپرری ایڈریس ہی چینج کروانا ہے یا اس کو ڈلوانا ہے فور دا فرسٹ ٹائم, تو جیسے ہم پہلے کہہ رہے تھے بنانے کی بات کریں,
آپ بنانے کے لیے بھی جب جائیں گے تو آپ کوئی نہ کوئی پروف تو ہمیں دیں گے. آپ اس کو بجلی کا بل دے سکتے ہیں, آپ اس کو, لیکن اگر یہ سب نہیں بھی ہے تو بھی آپ وہاں پر کہہ سکتے ہیں کہ میرے پاس یہ ثبوت موجود نہیں ہے, آپ میری اسپاٹ ویریفیکیشن کروا لیجیے. اچھا. اور اسپاٹ ویریفیکیشن کی صورت میں نادرا کا نمائندہ آ کر اس جگہ پر دیکھتا ہے کہ یہ چیز ایسے ہی ہے جیسے بتائی جا رہی ہے, اینڈ دیٹ کیس آپ کا شناختی کارڈ بن جائے. نادرا کا نمائندہ آتا ہے, جی وہ خود آ کر دیکھتا ہے. رائٹ, ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ ہمیں ساری صورتحال بتانے کے لیے. سعید شباہت علی ہمارے ساتھ تھے, اور ظاہر ہے یہ انفارمیشن پبلک تک جانا ضروری ہے. بہت سارے مسائل ہوتے ہیں اور لوگوں کو یہ آگاہی ہونا, اسی وجہ سے آج کا یہ سیگمنٹ ہم نے یہاں پر رکھا. چلیں جی, ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد مزید خبریں لیے. اسٹے رائٹ دیئر ود اس. ویلکم بیک ونس اگین. اور آج مارننگ شو میں ہمارے مہمان ہیں نوجوان گلوکار اطہر ثانی, جو موسیقی کی دنیا میں تیزی سے اپنا نام بنا رہے ہیں. سنگیت آئیکن 2 اور کوک اسٹوڈیو سیزن 1 کے فاتح اطہر نے جانے کیوں جیسے گیت سے نہ صرف شہرت حاصل کی, بلکہ یوتھ ریکارڈز اور MTV جیسے بڑے پلیٹ فارمز پر بھی اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا. چلیں جی, وداؤٹ اینی فردر اڈو آپ کو ملواتے ہیں اطہر ثانی سے, اور ان کے ساتھ موجود ہیں گٹارسٹ فیضان فیضی. تھینک یو ویری مچ بوتھ آف یو, آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. اطہر, ذرا یہ بتائے گا کہ یہ سفر کیسے شروع ہوا گلوکاری کا؟ یہ تو سفر اسٹارٹ ہوا ہے پہلے کسی ایک سنگر کو میں نے سنا تھا. اچھا. تو بس شوق ہوا اچانک سے. ویسے تو گاتا تھا بٹ ایسا نہیں سوچا تھا کہ پروفیشنلی اس کام میں کروں گا اس طرح. تو بس جب گایا پھر ایک فلم اسٹوری کی طرح چلا کہ کسی نے مجھے سنا اور کہا کہ اگر آپ سیکھ لیں گے تو پھر اور اچھا ہو جائے گا, تو پھر میں نے سیکھنا اسٹارٹ کیا. تو وہ کون سا آپ کا پہلا گیت تھا جو ہٹ بھی ہوا اور جس سے آپ کو ایکچولی شہرت ملنا شروع ہوئی؟ میں نے اصل میں یہ راہ مشکل نہیں OST کیا تھا سنس 2007 میں, تو یہ PTV سے چلتا تھا. تو اس کے بعد سمجھیں میرے جو ہے وہ OST وغیرہ. تو ہم کیوں نہ پھر آپ سے فوری سے فرمائش بھی آ گئی ہے جی, ایک ذرا آپ کو ان کا ایک ذرا ہٹ گانا تو سناتے ہیں, ہمارے ویورز کو بھی سناتے ہیں, ذرا ہم بھی سنتے ہیں اور اسے محظوظ ہوتے ہیں ذرا. جی, تو یہ آپ کا سانگ بڑا کہتے ہیں نا بڑے پاپولر ہو رہے ہیں, سو پھر ہم اسی سے فرمائش کر لیتے ہیں. کون سی فرمائش سے آغاز کرتے ہیں جی, پھر آپ ذرا ہمیں کچھ اپنا پسندیدہ, کچھ اپنا فیوریٹ کچھ گانا سنا دیں. سر کی زبردست, واہ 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 واہ, کیا بات ہے. اور وہ جو آپ کا گیت ہے جانی کیوں جی, وہ اگر آپ ہمیں سنانا چاہیں. اوکے, یہ ہے چل دیے ہم ایک سفر میں, منزلیں ہیں اب نظر میں, جانے کیوں ہم کھو گئے ہیں خواب دنیا کے بھور میں. جانے کیوں, جانے کیوں, جانے کیوں, جانے کیوں. زبردست, کیا بات ہے, ویری آؤٹ اسٹینڈنگ, آؤٹ اسٹینڈنگ. تو آپ بتا رہے تھے, آپ نے بتایا ہمیں کہ آپ نے کیسے شروع کیا اور آپ کی کیا جرنی تھی. آپ کو کسی نے سنا, پھر انہوں نے کہا کہ آپ اس کو, تو آپ نے اس کے بارے میں اس کا ریاض کیا, اس کی تعلیم آپ نے کہاں سے حاصل کی میوزک؟ جی, میں نے پراپر سیکھا تھا. پھر تقریباً جب میں آلریڈی شوز کرتا تھا تب شوق بھی تھا. تو جو میرے استاد تھے انہوں نے کہا کہ آپ جو شوز کر رہے ہیں پہلے تو آپ کو وہ ختم کرنے پڑیں گے اگر آپ نے سیکھنا ہے. اب میں بالکل بچہ, مطلب شوق تھا گانا, تو میں سمجھے 3 سال تک کے لیے تو بالکل سیکھنے کے لیے لگ گیا. لیکن جب سیکھ کے آیا تو پھر دنیا ہی بدل گئی تھی. جو بات ہے, جب آپ نے پہلی دفعہ پرفارم کیا تھا تو آپ کے استاد تو مطلب خوشی سے, مطلب ان کا کیا آج تک یہی حال ہے ان کا, آج تک یہی حال ہے, وہ بہت خوش ہوتے ہیں. تو آپ کے ویسے اپنے دل کے قریب کون سا سانگ ہے؟ سارے ہی سانگ دل کے قریب ہیں, اور ایک تو جو ہے میں جو سنانے لگا ہوں وہ بہت زیادہ قریب ہے. بالکل ہو جائے پھر. ڈھول کی تال پہ گارے, گارے دل جھوم کے گارے, اپنا ہر درد چھپا کے ناچ اور سب کو نچارے, مکھ پہ گھونگھٹ ڈالے میں نہ تو مت والے, آج کوئی چلا ہے سج کے پیا نگریا رے, یہ بندھن ناتے سارے توڑ کے منوارے, او منوارے.
मनवारे ओ मनवारे मनवारे अगन दिल की न सुलगारे न तड़पारे न छलकारे ये नैनारे ओ मनवारे। क्या बात है, क्या बात। थैंक यू सो मच अजहर, थैंक यू सो मच फैजान, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। और आज जी हमने छोटी सी आपके लिए रखी थी सेगमेंट के जिसमें थोड़ा मौसीकी का तड़का भी हो जाए और काफी दिनों से जो है ना डिफरेंट खबरें आ रही थी, जरा मूड खुशगवार। चले जी, यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त हुआ है, इख्तिताम पर पहुंच चुका है और हम मुलाकात होगी आपसे कल 9:03 बहुत ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।